अस्सलाम वालेकुम। अब हम पढ़ेंगे आगे से। तो काफ़ी लोगों को ये दिलचस्प नहीं लगा, तो मैं समझ सकता हूँ, क्योंकि अभी इसका एक हिस्सा ही हमने पढ़ा है और अभी इसके 3-4 हिस्से और हैं। तो मुझे यकीन है कि आगे जाकर आप लोगों को और इंटरेस्टिंग लगेगा और आप इसको दिलचस्पी से सुनेंगे। तो बस सुनते रहिए एंड आई एम वेरी श्योर कि आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो ये है इसका दूसरा हिस्सा, और मैं आपको पहले से बता दूँ इसके 5-4 हिस्से ज़रूर हैं, तकरीबन 5 हो जाएंगे। तो ये है दूसरा हिस्सा। जब वो नूर को स्कूल से लाता है, मिस्टर बदर अपनी बेटी को जब वो स्कूल से ला रहे हैं घर, तो वहाँ पर हमने छोड़ा था और नूर गाड़ी में बैठी है और उनके जो डैडी हैं वो ये देखते हैं कि उसने पानी नहीं पिया, तो वहाँ से हम कंटिन्यू करेंगे। डैडू यार, नोनो की टमी फुल है, इसने पेट पर हाथ रखते हुए कहा, और बदर तो आंखें फाड़े देखता रह गया। ये इसकी ही औलाद थी ना? नूर बदर से पुकारा गया था। तो फिर तो इसने चुपचाप पानी पीना ही था। नूर ने मजलूम सा मुंह बनाए बोतल उठाई और थोड़ा पानी पी कर रख दिया। बदर जानता था नूर को पानी कैसे पिलाना है। वो स्कूल हो या घर बहुत कम पानी पीती थी, जिसकी वजह से कभी कभी डिहाइड्रेशन की शिकायत हो जाती थी। हर्म भी इस बात का बहुत ख्याल रखती थी, और अब चूंकि नूर बदर के पास है इस वक्त, तो ये इसका फ़र्ज़ था। गुड गर्ल, चलो अब हम चलते हैं किसी बहुत ख़ास से मिलने के लिए। अब की बार इसने झुककर नूर को प्यार करते हुए बोला, फिर सीट बेल्ट लगाई और गाड़ी चला दी। हम फ़नलैंड जाने वाले हैं क्या? नूर ने सब भुलाए दिलचस्पी से पूछा। बदर ने इसकी बात पर मुस्कुराते हुए सोचा, बिल्कुल माँ की तरह दिमाग चलता है, मजाल है जो कोई बात भूल जाए। नहीं, हम फ़नलैंड नहीं जा रहे, हम एक स्पेशल पर्सन से मिलने जा रहे हैं जो नूर से मिलना चाहता है। वो कौन है? इसने अब की बार रुख पूरा बदर की जानिब कर लिया। वो मैं वहाँ जाकर बताऊँगा कि कौन है। अब सफ़र की दुआ पढ़ लो और सुकून से बैठकर अपना लंच ख़त्म करो। नूर ने इसकी बात पर तो सर हिला दिया और सीधी होकर बैठ गई, मगर दूसरी बात सुनते इसके वही ड्रामे शुरू हो गए थे। नूरे बदर, और बस फिर बदर की एक की आवाज़ आई थी, जिसके बाद नूर बदर ने चूचा किए बगैर सैंडविचेस ख़त्म किए। बदर मुस्कुरा के ड्राइव करने लगा। माँ बाप ऐसे ही होते हैं जिन्हें अपने बच्चों का अच्छा बुरा सब मालूम होता है, कब इनको क्या चाहिए, क्या देना है, क्या करना है। इनको पढ़ाना लिखाना, तरबियत करना, पाल पोस कर काबिल शनाख्त दिलवाना, सब कुछ माँ बाप ही तो करते हैं। हमारा सब कुछ हमारे माँ बाप से है, वो ना होते तो हम कुछ ना होते। इसीलिए तो इनका इतना बड़ा मुकाम दिया है रब ने। अल्लाह सब बच्चों को इनके वालिदैन के लिए नेक और फरमा बरदार बनाए, आमीन। वो सानिया और बाकी सब के साथ शॉपिंग पर तो आ गई थी, मगर अब ज़ारा की अम्मी यानी बदर की खाला सलमा बेगम और अपनी सास मुमताज़ बेगम की चटपटी गुफ्तगू, जो यकीनन हर्म के ख़िलाफ़ ही होती थी, वो चिढ़ गई थी। इस माहौल से सानिया में इस शॉप पर देख कर आती हूँ, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं ड्रेसेस। इसने फिल वक्त यहाँ से निकलने के लिए बात बनाई। भाभी, मैं भी साथ आती हूँ, चलें। वो सानिया के साथ ही दूसरी दुकान पर चल दी। सानिया ने भी महसूस कर लिया था कि शायद अम्मी और खाला की गुफ्तगू ही हर्म की कैफियत की वजह थी, इसलिए इसने कुछ ना बोला और दोनों चल दी। ये बात हकीकत थी कि हर्म की खूबसूरती भी एक वजह थी जो कुछ लोगों को बहुत खलती थी। ज़ारा भी इससे एहसास कमतरी के शिकार में ही हसद करने लग गई थी। कुछ गलती इसकी माँ की भी थी, जो बेटी के सामने अपनी बहन से ये कह देती कि अब जो भी कहो, हर्म से ज़्यादा खूबसूरत लड़की भी तो ख़ानदान में नहीं ना। शायद इसलिए बदर को अपनी बीवी के सिवा और कुछ नहीं दिखता।
میں تو زارا کو شروع سے کہتی تھی کہ لڑکیوں کی طرح ہی خود کو سنوار کر رکھا کرو، مگر اسے کچھ سمجھ آئے تب نہ۔ اب دیکھ لو حرم کو، کیا ٹھاٹھ ہیں اس کے، اور ایک تم ہو۔ یہی وہی الفاظ ہیں جو ہمارے گھر کی عموماً مائیں بے دھڑک کہہ دیتی ہیں، یہ بھی سوچے بغیر کہ کہہ دینے کے بعد ہمارے بچوں پر ان باتوں کا کیا اثر پڑے گا۔ یہ خوبصورت بدصورتی رنگ و روپ کے چکر میں اس قدر فتنے فساد پھیلا دیتے ہیں کہ ہر کوئی اپنے اندر عیب ڈھونڈ نکالتا ہے۔ اللہ کا شکر ادا کرنے کے بجائے یہ سب بول بول کر احساس کمتری میں تو مبتلا کر ہی دیا جاتا ہے، بچیوں کو خاص کر، جبکہ ان کے اندر کے حسد کو بھی پروان چڑھا دیا جاتا ہے۔ ہمارے معاشرے کے چند ایسے لوگ اگر زبان کھولنے سے پہلے ایک بار بھی سوچ لیں گے تو بہت سے گھر تباہ ہونے سے بچ جائیں گے، بہت سی لڑکیاں احساس کمتری سے بچ جائیں گی۔ اپنے بچوں کی تربیت والدین اور خاص طور پر ماں کو ہی کرنا ہوتی ہے، اور کس نے کہا کہ تربیت صرف چھوٹے بچوں کی ہی جاتی ہے؟ نوجوان نسل کے ذہنوں پر یہ رنگ و روپ کا بوجھ ڈال دینا بھی تربیت میں خرابی پیدا کرتا ہے۔ سمجھانے کے اور بھی بہت سے طریقے ہوتے ہیں، ضروری نہیں کہ کسی دوسرے کے سامنے رکھ کر ہی اپنی اولاد کو سمجھایا جائے کہ دیکھو، اس کو دیکھو، اس سے سیکھو کچھ۔ یہ الفاظ کبھی کبھی اندر تک جا کر لگتے ہیں اور پھر یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ہم کمتر ہوں ان سے، اس لیے بچے بڑے ہوں یا چھوٹے ان کے سامنے سوچ سمجھ کر بولیے۔ الفاظ کا چناؤ بہت اہم چیز ہے۔ ویسے بھائی کو ریڈ کلر بہت پسند ہے اور آپ پر یہ جچ بھی رہا ہے، میں تو کہتی ہوں یہی لے لیں۔ وہ ایک سرخ رنگ کا کامدار جوڑا تھا جس پر کہیں کہیں بوٹیاں تھیں، آستین آگے سے کھلی ہوئی تھی، وہ لمبی میکسی تھی جس کے پیچھے ڈوریاں لٹک رہی تھیں۔ ہر نے سانس بھرا اور جوڑا سامنے رکھ دیا۔ مگر ہم تو تمہارے لیے شاپنگ کرنے آئے ہیں، پہلے تمہاری تو کمپلیٹ ہو جائے۔ ارے میری تو پوری ہی ہے، وہ تو بس موم کو ہی نہ جانے کتنے ڈریسز لینے ہیں میرے لیے، ان کا تو دل ہی نہیں بھر رہا، مگر کوئی بہانہ نہیں، بس میں نے کہہ دیا تو کہہ دیا۔ اب کیا آپ میری پسند کی ایک چیز بھی نہیں لیں گی؟ اور آخر میں ثانیہ نے بلیک میل کیا تھا۔ معصوم سا بناتے وہ منہ اسے نور کی یاد دلا گئی۔ اچھا ٹھیک ہے، یہی ڈریس پہنوں گی، بس سب خوش؟ ہر نے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا تو ثانیہ ہنس پڑی۔ جی یہی ڈریس پیک کریں رے۔ ثانیہ ڈریس پیک کروانے لگی جب ہرم جو پیچھے لگے کپڑوں پر نظریں گھما رہی تھی، اسے دکان کے باہر کچھ عجیب محسوس ہوا، جیسے کوئی اسے دیکھ رہا تھا یا کوئی اس کا تعاقب کر رہا تھا۔ وہ جب سے کالج سے نکلی تھی اب تک اسے یہی محسوس ہوا کہ وہ کسی کی نظروں کے حصار میں ہے۔ ہرم تم بہت زیادہ وہمی ہو گئی ہو، ویسے خڑوس ٹھیک ہی کہتا ہے، پڑھا پڑھا کر دماغ خراب ہو گیا ہے میرا۔ بدر کی باتوں کا سہارا لیتی وہ خود کو کمپوز کر رہی تھی، حالانکہ اس کی چھٹی حص کبھی غلط نہیں کہتی تھی، مگر یہ وہم کیا ہو سکتا تھا، بھلا اس کا تعاقب کون کر سکتا تھا؟ وہ دونوں دکان سے باہر نکلی اور مال کی ہی دوسری جانب بڑھنے لگی جب دور کہیں سے کلک کی آواز ابھری تھی۔ ایک مدھم سی کلک کے آواز نکلتی روشنی معدوم ہوئی تھی اور پھر دور کھڑا شخص اپنی فاتحانہ مسکراہٹ لیے وہاں سے چلا گیا۔ وہ ایک چھوٹا سا گھر تھا، 2 مالے پر مشتمل، باہر سے گندمی رنگ میں رنگا ہوا۔ بدر نے گاڑی روک کر نور کو اتارا جو تھکی تھکی شاید لگ رہی تھی، شاید اس کو اسکول کی تھکن تھی۔ ہم آ گئے ڈیڈو کی جان، آس پاس ایک محتاط نگاہ ڈالتے ہوئے اس نے نور کو باخبر کیا۔ ہم کہاں آ گئے؟ وہ جو گاڑی لاک کر رہا تھا، نور نے اس کا کوٹ کھینچتے ہوئے کہا۔ چلو تو اندر نونو، پھر بتاتے ہیں۔ نور نے بدر کی بات پر سر ہلایا اور چلتی بنی، مگر چونکہ گاڑی روڈ کے دوسری جانب تھی تو گھر اور بدر کی گاڑی کے درمیان ایک چوڑی سڑک کا فاصلہ تھا۔ بدر سے گاڑی دوسری باری میں جا کر لاک ہوئی، پھر وہ کچھ سامان اٹھانے لگا جب اسے احساس ہی نہ ہوا کہ نور سڑک کے بیچوں بیچ کھڑی ہے۔ تبھی ایک گاڑی کی جانب سے رش ڈرائیونگ کرتا ہوا آ رہا تھا۔
بدر پیچھے مڑا اور زور سے چیخا، جبکہ نور کو گاڑی لگنے سے پہلے ہی کسی نے پیچھے کو کھینچ لیا۔ بدر سارا سامان سب کچھ وہیں پر چھوڑتا نور کی جانب لگا اور اسے چیک کرنے لگا۔ نور، کہیں لگی تو نہیں نا؟ ہاں، چوٹ تو نہیں لگی نا؟ ہاں میرا بچہ، گھبرائی ہوئی آواز میں کہتا وہ روحان سا ہو گیا تھا۔ ساتھ کھڑے جاوید صاحب نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر تسلی دی۔ بیٹا، بچوں میں ایسا ہو جاتا ہے، اور فکر نہ کرو، میں نے بر وقت پیچھے کر لیا تھا۔ نور بھی ڈر کر بدر سے چپک کر کھڑی تھی، اور پھر بدر کا رد عمل دیکھ کر وہ بھی گھبرا گئی تھی۔ سمجھ تو اس کے چھوٹے دماغ میں کچھ آیا نہیں تھا کہ ہوا کیا ہے۔ بس اپنے ڈیڈی کو پریشان ہوا دیکھتی وہ بار بار پلکیں جھپکاتی منہ بنا گئی۔ السلام علیکم انکل۔ وعلیکم السلام، چلو اندر چلیں، کچھ نہیں ہوا چھوٹی ہرم کو۔ جاوید صاحب نے شفقت سے ہاتھ پھیرتے نور کا ہاتھ پکڑا۔ بدر بھی خود کو کمپوز کر چکا تھا۔ پھر نور کو جاوید صاحب کو دیتا وہ نیچے پھینکا سامان اٹھا کے اندر لے جانے لگا۔ ہاؤ آر یو مونچھوں والے انکل؟ اندر جاتے ہوئے ایک نظر اس نے اپنے ڈیڈی کو دیکھا تھا، جو پہلی بار اس کا ہاتھ کسی کے اور کے ہاتھ میں دے کر سکون سے تھے۔ پھر ساتھ میں چلتے جاوید صاحب سے آنکھیں تفتیش کار کی طرح چھٹی کرتی ہوئی پوچھنے لگی، آپ کے ڈیڈو نے بتایا نہیں کیا؟ انہوں نے اندر آتے بدر کو دیکھتے ہوئے پوچھا، جس پر نور نے نچلا ہونٹ باہر کرتے نفی میں سر ہلا دیا۔ نور کا سرپرائز تھا نا، اس لیے نہیں بتایا۔ نور پتہ ہے یہ کون ہے؟ بدر اور وہ سب باہر لان میں لگی کرسیوں پر بیٹھ گئے تھے، جبکہ سامان ٹیبل پر رکھتے وقت اس نے نور سے آئی برو چکا کے سوال پوچھا تھا، جس پر نور نے اپنا ہاتھ افسوس سے سر پر مارا۔ ڈیڈو، نو تو نہیں پتا، پھر ایسے کیسے بولوں؟ اپنے باپ کی یادداشت پر افسوس کرتی وہ اپنی تیز آواز میں کہتی۔ ان دونوں کے ساتھ ساتھ لان میں آتی شمائلہ بیگم کو بھی ہنس آ گئی۔ ارے نانو کی گڑیا، یہ آپ کی ماما کے ڈیڈی ہیں، شمائلہ بیگم نے اس کے گالوں پر پیار کرتے ہوئے کہا۔ بدر نے کھڑے ہو کر سلام کیا، پھر وہ لوگ دوبارہ بیٹھ گئے، جبکہ نور جو بدر اور شمائلہ بیگم کے بیچ میں بیٹھی تھی جاوید صاحب کو غور سے دیکھنے لگی۔ ادھر آؤ میرے پاس۔ جاوید صاحب نے نور کو اپنے پاس بلایا، جس پر اس نے پہلے بدر کو دیکھا۔ بدر نے اشارے سے جانے کا کہا تو وہ اٹھ کے ان کے پاس چلی گئی۔ نور کو انہوں نے اپنے پاس بٹھا لیا، جبکہ جذبات سے ان کی آنکھیں بھر آئی تھیں۔ اتنے سالوں بعد ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم اپنی بچی سے مل رہے ہیں۔ شمائلہ، اس میں سے ہرم کی خوشبو آ رہی ہے۔ جاوید صاحب کی بھیگی آواز ان کے رونے کا ثبوت تھی۔ بدر نے ان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ انکل، آپ بولے تو صحیح، میں ہرم کو ابھی اور اسی وقت آپ کے پاس لے آؤں گا۔ اگر اسے یہاں لا سکتے تو میں کبھی اسے خود سے دور بھیجتا ہی کیوں؟ کون باپ اپنی بیٹی سے دور رہ سکتا ہے؟ ان کے دو آنسو ٹوٹ کے نور کے چہرے پر گرے تھے۔ اس نے چہرہ اوپر کر کے اپنے ننھے ہاتھوں سے ان کے آنسوؤں کو صاف کیا۔ آپ مماتے ڈیڈی ہیں؟ نور کی باتوں پر انہوں نے بھیگی آنکھوں سے سر ہلایا اور پھیکا سا مسکرا دیے۔ نور نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ ڈیڈو، مماتے ڈیڈی مل گئے۔ پھر اس نے یکدم تھوڑی تیز آواز میں بدر کی آستین کھینچ کر کہا، مماتے ڈیڈی، مما پاس چلو، مما ڈیڈو تو مس کرتی ہے۔ نور کے معصومیت سے کہنے پر انہوں نے اسے گلے لگا لیا۔ ایسا مما نے کہا نور سے کیا کہ وہ یاد کرتی ہیں؟ جاوید صاحب نے خوش ہوئے پوچھا، جس پر اس نے نفی میں سر ہلایا۔ نونو نے رات تے تائیں مما تو دیتا تھا۔ نونو مما رو رہی تھی۔ ان کی آنکھوں سے گرتے آنسو نور کے کپڑوں اور چہروں میں جذب ہوتے جا رہے تھے۔ کیا کہہ رہی تھی نونو کی مما؟ آواز رونے کے باعث دب گئی تھی۔ بدر کی آنکھیں بھی بھیگ گئی تھیں، جبکہ شمائلہ بیگم منہ پر دوپٹہ رکھے آنسو چھپا رہی تھی۔ ماما روتے کے رہی، سوری نا بابا، ہم تو واپس بلا لینا، ہم تو یاد آ رہی ہے۔ ماما رو کے کہہ رہی تھی، سوری نا بابا، ہم کو واپس بلا لینا، ہم کو یاد آ رہی ہے۔
इस बात पर इन्होंने हिचकी भरी थी। बस अंकल, आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। नूर बस चुप। बदर के कहने पर नूर ने आंखें छोटी करके बदर को देखा। अंकल, अब तो उस वडेरे का राज भी नहीं रहा। आप ही तो कह रहे थे साल भर होने को है और इसने कोई रुकावट नहीं की, मतलब वो भूल चुका है। तो चल लेना आप दोनों, अब और कितनी तसल्ली करेंगे? बदर ने समझाते हुए कहा। बेटा, खो चुका हूँ पहले ही बेटी को, खोने का डर अब तक नहीं जाता। तुम्हें भी हमेशा इस मामले से इसीलिए दूर रखता आया हूँ क्योंकि अगर तुम्हें भी कुछ हो जाता तो हम का क्या होता। पहले ही इसका 1 साल का तनाज़ा अब तक बरकरार है। शुमाइला बेगम चेहरा खुश किए इन्हें और नूर को जावेद साहब की गोद से लिए अंदर चल दी। वैसे भी नूर का ये सारी बातें सुनना ठीक नहीं था। अंकल, लेकिन अब किस चीज़ का इंतज़ार है? हर्म का भी तो हक है ना कि इसको सब कुछ सच मालूम हो। वो आज तक मुझसे सिर्फ उस 1 साल का जवाब ना मिलने पर खफा है। मैं सिर्फ तसल्ली करना चाहता हूँ कि आया उन लोगों ने हमारा पीछा छोड़ दिया है या नहीं। और तुम फिक्र मत करो, बस ये हफ्ता और अगले महीने की पहली तारीख को ही हम हर्म से मिलने आएंगे और देखना जब इसे सब सच पता चलेगा तो नाराज़गी झाग बनकर उठ जाएगी। इन्होंने बदर के कंधे पर हाथ रखे और इसे तसल्ली दी। अंकल, मुझे इसकी इस नाराज़गी से इतना फ़र्क नहीं पड़ता जितना इसकी नदामत पर पड़ेगा कि जब इसे सच पता चलेगा तो मैं नहीं चाहता कि वो शर्मिंदा हो। इनकी आंखों में देखते हुए इसने मोहब्बत से कहा था। इसी जज्बाती फितरत के बाइस तो इससे सब कुछ छुपाया है आज तक। अगर इसे मालूम होता है कि वजह यह है हम सब की दूरी की तो वो तो एक कोहराम मचा देती कि बाबा आप डर रहे हैं, ऐसे लोगों को पुलिस के हवाले करें। अब इसको मामले की संगीनियाँ कैसे समझाता, या अगर वो कभी तहम्मुल से कुछ समझ लेती तो आज दूर ना होती। अपनी बेटी की फितरत पर वो अफसोस से कह रहे थे। खैर, आप अब आएंगे तो ज़रूर। अब सब ठीक है तो कोई बहाना नहीं। बदर की बात इन्होंने हाँ में हाँ मिलाया था, जिस पर वो मुस्कुरा गया। वो कोई गोदाम था, बहुत ही वसी और तारीख। चारों ओर बड़े बड़े कार्टन और चीज़ें रखी हुई थी। ये सब वही चीज़ें हैं जो बाहर से मंगल की जाती हैं। ऐसे में गोदाम के बीचों बीच बने कमरे में कोई चेयर पर बैठा आगे पीछे हो रहा था। पुरसोच निगाहें, इसलिए वो किसी गैर मरई नुक्ते को खू रहा था। कब तक भागेंगे बेटी को लेकर? इन्हें लगता है कि मैं भूल गया हूँ अपने भाई की मौत का बदला, और मैं भूल जाऊँगा। बाहर से आती नीम रोशनी में इसकी आंखों में उतरा खून साफ जाहिर था। वो कोई नौजवान था, सफ़ेद रंग का, हामिल, चौड़ा और ताकत वाला। पहले तो मोहब्बत थी तो इज्जत से देने को कह दिया था, मगर अब तो इंतकाम है, इंतकाम, सरदार बलोच का इंतकाम। वो दिलो नैन में कर्ब लिए कह रहा था, जबकि इसके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन चमकी। कोई व्हाट्सएप मैसेज था जो एक बार फिर फ़ोन को रोशन कर गया। इसने टेबल पर रखा फ़ोन उठाया और मैसेज खोलते ही कुछ देर साकत रह गया। एक तस्वीर थी जिसमें वो शॉपिंग बैग उठाए कहीं जा रही थी। साथ एक और लड़की भी थी जो हंसते हुए से शायद कुछ कह रही होगी। तस्वीर के साथ एक मैसेज था जिसमें इसकी तफसील लिखी हुई थी, मगर इसे इस लड़की को पहचानने के लिए किसी तफसील की ज़रूरत ना थी। देखते ही इसे कुछ बीते लम्हे याद आ गए जब वो गांव से पहली बार आया था और रास्ते में इसे देखकर ठहर सा गया। वो जो शायद कॉलेज जा रही थी, घूर कर सरदार की गाड़ी को देखा और आगे बढ़ गई। वो फ़ोन को तस्वीर में देखते देखते ही उठ खड़ा हुआ जब एक और याद ने जहन पर डाका डाला। जब वो इससे रोज़ रोज़ घूरियाँ खाकर थक गया तो पहली बार इसका रास्ता रोक लिया और हिम्मत करके दिल का हाल बताया, जिस पर सरदार बलोच को रख कर एक चमाट रसीद किया गया था इसकी बेबाकी पर। इसने यकदम आंखें कर्ब से बंद की थी और जहन से फौरन तल्ख याद को मिटा दिया। मैंने तो कभी इस थप्पड़ का बदला भी नहीं लिया तुमसे। तुमने बाहर जाते ही मेरी जगह किसी और से मोहब्बत कर ली। मैंने तो इसका बदला भी नहीं लिया तुमसे। तुमने इस बेशर्म से मोहब्बत करके खुद का दिल दुखाया,
یعنی میری محبت کا دل توڑا؟ میں نے تو اس بات کا بھی بدلہ نہ لیا تم سے۔ آخر میں وہ چیخ پڑا تھا، فون کو قریب کر کے، جیسے وہ اس تصویر سے دیکھتی لڑکی کو اپنے سامنے کھڑا کر کے کہہ رہا ہو۔ اپنے بھائی کی موت کا بھی نہ سوچا، اپنی انا کو بھی چھوڑ کر تمہارے باپ کے پاس آیا، اور اس نے مجھے کاٹ کر تمہارا ہاتھ کسی اور کے ہاتھ میں دے دیا۔ میں پھر بھی چپ رہا، مگر اب اس کی آواز کمرے میں گونج رہی تھی۔ وہ چیخ چیخ کر آنکھیں نکالے کہہ رہا تھا، مگر اب نہیں چھوڑوں گا۔ تم لوگ کیا سمجھتے ہو چپ ہو گیا ہوں میں؟ تو کیا بھول گیا ہوں سب کچھ؟ پہلے تو کسی چیز کا حساب نہ لیا تھا، مگر اب چن چن کے بدلے لوں گا، اور اس تھپڑ کا بھی۔ کہتے ہی اس نے فون ٹیبل پر پٹکا تھا اور ہاتھوں کو بالوں میں پھنسا کر اپنی سانس ہموار کرنے لگا جو تیز ہو رہی تھی۔ شیر 2 قدم پیچھے ڈر کر نہیں ہوا، بلکہ ایک بڑے حملے کے لیے ہوا ہے۔ اس کی آواز معدوم ہوئی تھی، جبکہ گلاس میں بھرتے مشروب کی دھار گھٹ گھٹ گلاس میں بھر رہی تھی۔ شیر دوبارہ جاگ اٹھا تھا۔ ہم گھر آ کر سب کے سامنے نہ بیٹھی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ہی وہ اوپر کمرے میں چلی آئی۔ بار بار گھڑی میں نگاہیں گاڑے وہ نور اور بدر کے انتظار میں تھی۔ پتہ نہیں کون سے فن لینڈ میں لے گیا ہے یہ شخص میری بچی کو۔ ٹہلتی ہوئی وہ خود سے بڑبڑاتی ہوئی کمرے میں ٹہل رہی تھی، جب دروازہ کھلا اور ہرم جو تیزی سے یہاں وہاں چکر کاٹ رہی تھی اندر سے آتے بدر سے ٹکرا گئی۔ سنبھل کر جانم، اتنی جلدی ہے کیا میرے پاس آنے کی؟ اس کو بازو سے تھامے بدر نے مسکراتے ہوئے حیرت سے کہا، جس پر ہرم نے گھور کر بھویں اچکائی۔ ایک تو یہ تمہاری خوش فہمیاں نہ جانے کب ختم ہوں گی۔ اف میرا بازو، اس سے دور ہوتی وہ کراہ اٹھی۔ اب اپنے 6 پیک والے شوہر کے آگے گرو گی تو یہ تو ہوگا نہ ہی نونو کی مما۔ آخر میں نونو کی مما اس نے لاڈ سے کہا تھا، جس پر ہرم نے منہ ٹیڑھا کیا۔ مما مما نونو آ گئی۔ نور پیچھے سے آتی اس کی جانب لپکی۔ ہرم نے گود میں اٹھاتے ہوئے اسے گلے سے لگا کر پیار کیا۔ نونو تو آ گئی، ساتھ میں اپنے تنگ کرنے والے ڈیڈ کو بھی لے آئی۔ ہرم نے اس کی پونی ٹیل کھولتے ہوئے کہا، جس پر بدر جو کوٹ اتار کے رکھ رہا تھا ٹھہر سا گیا۔ اوہ تو میں تنگ کرتا ہوں، پھر بھی میڈم کو گرنا میرے اوپر ہی ہے۔ اس نے بھی ایک جوابی کارروائی کرتے کوٹ ہینگ کیا اور اب والیٹ وغیرہ ڈریسنگ روم پر رکھنے لگا۔ خوش فہمی ہے تمہاری، مجھے کوئی شوق نہیں تم سے اپنے بازو تڑوانے کا۔ خود ہی بٹن لگی آنکھوں کے ساتھ اندر آئے تھے۔ نور کو واش روم میں لے جاتی اس نے زور سے بدر کے کان میں کہا اور فوراً آگے کو چل دی۔ بدر نے حیرت سے دیکھا، یہ اسے کب سے بحث کرنے کا شوق اٹھ گیا۔ میرے پاس ہزاروں کان نہیں ہیں، یہ بھی خراب کر دو گی تو بہرا کہلاؤں گا۔ میں تو کہتی ہوں ساتھ میں گونگے بھی ہو جانا۔ ہر نے اندر سے ہی بانگ لگائی تھی، جو حکم جانم، اور بدر جانتا تھا اس کے بعد وہ کچھ نہیں بولے گی، کیونکہ جانم لفظ سے بہت چڑتی تھی۔ بدر اب کی بار مسکرایا۔ لگتا ہے صبح والی بے رخی کا صحیح سے اثر ہوا ہے مسز پر، خود سے کہتا وہ صوفے پر پرسکون سا ڈھہ گیا۔ یہ رات کا وقت تھا جب ہرم نیچے کچن میں کھڑی نور کے لیے دودھ گرم کر رہی تھی، جبکہ نور اور بدر اوپر کمرے میں ہی تھے۔ گھر میں کچھ مزید مہمان بھی آن پہنچے تھے۔ ثانیہ کی شادی کی تقریبات میں بس 1 ہفتہ ہی رہ گیا تھا۔ وہ صبح والے سیاہ کپڑوں میں ہی ملبوس تھی۔ کچن میں پھیلی ابلتے دودھ کی خوشبو اور آنچ کی تپش ہرم کو گرم لگنے لگی۔ دودھ کو یوں چولہے پر چھوڑ کے بھی نہیں جا سکتی تھی۔ اس نے چہرے کے گرد لپیٹا اسکارف کھولا تو تھوڑا سکون ہوا۔ ویسے بھی کچن میں تو کوئی مرد نہیں تھا، ابھی ابل کے نہیں دے رہا، اور میں ذرا سا دھیان ہٹاؤں گی تو سارا ابل کر بہہ جائے گا۔ اس نے دودھ کو دیکھتے ہوئے منہ بناتے کہا۔ دادو کے ساتھ ہوتی تھی تو دادو دیکھ لیا کرتی تھی، کیونکہ ہرم کو دودھ ابالنا سب سے زہر کام لگتا تھا شروع سے ہی۔ تیز آنچ کرتی تو ابل کر گر جاتا تھا، اور اگر آنچ دھیمی ہو تو اس رکھ کے بھول جاتی، جس سے دودھ جل جاتا۔ ابھی درمیانی آنچ تھی، مگر وہ یہاں سے ہلنے کا خطرہ نہیں مول لینا چاہتی تھی۔ ختیجہ کی امی جو یہاں کی ملازمہ ہے، ان کی بھی طبیعت ذرا خراب تھی، اور ختیجہ سے زیادہ کام کروانا اسے اچھا نہ لگتا تھا۔ اس کے پڑھنے کے دن تھے، وہ پڑھتے ہوئے ہی اچھی لگتی تھی۔
जल्दी से उबल जाओ प्यारे, मेरी नोनों को सोना भी है फिर। वो चूल्हे पर रखे दूध को देख इस तरह कह रही थी जैसे वो इसकी बातें सुन सकता हो। वो यूं ही खड़ी थी जब पीछे जल्दी रोशनी की वजह से इसके सामने एक हेवला सा परछाई बन गया। क्या कोई पीछे खड़ा था? हेवला नज़दीक आ रहा था और परछाई बढ़ रही थी। वो फौरन पीछे मुड़ी, डर के एक कदम पीछे हुई, फिर एक हाथ सीने पर रखे वो सांस नॉर्मल करने लगी। सॉरी, मेरा मकसद डराना नहीं था। ये हैं बदर का खालाजाद भाई खिज़र, ज़ारा का भाई, जो अपने लंबे दराज कर बिखरे बाल, पैंट पर पहनी शर्ट जिसके बटन ऊपर से खुले हुए होने के बायस इसका कसरती जिस्म नुमाया हो रहा था और गले में डली लंबी बॉल बेरिंग जैसी चेन नज़र आ रही थी। हाथ में पहने बेशुमार बैंड्स और छल्ला वगैरह, आई ब्रॉकेट, एक कान की बैली। वो बदर से कई गुना ज़्यादा खूबसूरत तो था, मगर शख्सियत की आवारगी भी साफ झलक रही थी जो हर किसी की पर्सनैलिटी को मान कर देती है। न्यू जनरेशन के आवारा मीरजादे। वो एक नज़र में मुआयना करके यही लक़ब दे सकी। आपको कुछ चाहिए? हम ने अब संभल कर दुपट्टा सर पर ओढ़ा, जबकि इसकी नज़रें और वो मुस्कुराहट हर को इस वक्त जहर लग रही थी। हाँ, वो एक्चुअली मुझे, वो बोलते हुए 2 कदम आगे बढ़ा। हर ने आंखें खोल के इसके हाथ का ताक़ुब किया जो इसके बराबर से गुजरा और इस पीछे दीवार में नस्ब स्टैंड में से लाइटर उठा गया। सिगरेट नोशी के लिए ही चाहिए होगा। ये चाहिए था। वो पीछे हुआ तो हरम ने सांस भरते सर हिलाया। जबकि नज़र दूध के चूल्हे पर गई तो वो जल्दी से आगे बढ़ी और फ्लेम बंद कर दिया। शुक्र बच गया। इसने सांस खारिज की, जबकि वो अब भी शायद यूं ही खड़ा था। और कुछ भी चाहिए? नहीं नहीं, और फिलहाल कुछ नहीं। आप हरम है ना? बदर की। इसने जुमला अधूरा क्यों छोड़ा? हमने लब भींचे सर हाँ में हिला दिया और गरम गरम दूध ग्लास में उड़ेलने लगी, क्योंकि खिज़र साहब शायद यही रुकने का इरादा कर चुके थे। तभी कुर्सी खींचकर इस पर बैठ गया। ग्रेट। वैसे बदर की चॉइस को मानना पड़ेगा। ढूंढा कहाँ से आपको इसने? हमने एक पल के लिए हाथ रोके इसे देखा। चेहरे के आसार तो नॉर्मल थे, लेकिन ये इसका लहजा इतना अजीब क्यों लगा था? यूनी फ्रेंड्स। वो मुख्तसर सा कहकर चुप हो गई। अब दूध को ढकते ग्लास को ट्रे में रख ही रही थी। खिज़र ने लाइटर घुमाते इसका मुआयना किया और मुस्कुराते हुए कुछ गुनगुनाते बाहर निकल गया। बैठा और उठ गया। शुक्र है गया। बड़बड़ क्या कर रहा था वैसे? खैर, मुझे क्या कुछ भी बोले। चलो, हरम नूर इंतज़ार में है। शुक्र का सांस लेती वो ऊपर गई। डैडी। नूर बदर के आगे खड़ी अपने खुले बाल पकड़े खड़ी थी, जबकि बदर लैपटॉप पर कुछ मेल चेक कर रहा था। आज ऑफिस से भी वो जल्दी आ गया था। अब इसे कुछ काम करना था। डैडी की जान, मामा से बोलना, डैडी बिजी हैं। हरम खुले दरवाजे से अंदर आई और साइड टेबल पर ट्रे रखी। फिर वहीं बैठ के किनारे पर बैठी तो बदर ने एक नज़र इसके हाथ को ही देख के वापस नज़रें स्क्रीन पर जमा कर लीं। इन दोनों की शाम के बाद से अब तक कोई बात नहीं हुई थी। अपने बाल क्यों बखेल लिए नूर? हरम ने लब खींचे कहा और इसे अपने आगे इस तरह बिठाया कि नूर की पुश्त हरम के सामने हो गई थी। हरम अब इसके बालों पर ब्रश फेर रही थी जो पकड़े नूर कब से बदर के सामने खड़ी थी। नो नो, नहीं ये किया। इसकी बात पर हरम हल्का सा हंस दी। फिर किसने तंग किया मामा की नोनों को? इसे नूर को पीछे करके प्यार से खुद में समोते हुए पूछा। वो अभी नीचे से जाने से पहले ही तो नूर के बाल बांध कर गई थी। अब किसने खोल दिए? नूर ने एक नज़र अपने बाप को देखा जो इस बात पर इसे नफ़ी में सर हिलाते कुछ इशारे कर रहा था। हर ने भी बरवक्त इसे देखा और फिर आंखें छोटी की। बदर ने खुद पर इसकी निगाहें महसूस की तो फौरन इसे वापस लैपटॉप पर उंगलियां चलाने लगा। ओह, तो नूर के गंदे डैडी बी ने तंग किया है। हर ने सर हिलाते हुए नूर से कहा, मगर नजरें बदर पर थीं। वो जब से अब तक 3 बार नूर के बाल बांध चुकी थी। नूर इस तरह कभी कभी खुद भी खोल देती, मगर अब दाल में ज़रूर कुछ काला था जो कि पकड़ा जा चुका था। नो मामा, डैडी भी गंदे नहीं हैं। हम की भवें तनी। एक तो पता नहीं कौन सा जादू कर दिया है मेरी बच्ची पर, इसके ही गुन गाती रहती है। इसने बदर को काटदार निगाहों में लेते हुए कहा। बदर ने भी इसी की तरह भवें सुकेड़ी।
ऐसे क्या घूर रही हो, नजर लगानी है? बदर ने टेक लगाते हुए पूछा। हाय रे तेरी खुशफहमियाँ। हर ने नाक से मक्खी उड़ाई, फिर ब्रश बदर की जानिब उछाला जो इसके पैर की रांत से टकराया था। क्या इसे समझ नहीं आया वो ब्रश का क्या करेगा? ऐसे मासूम मत बनो नूर, चलो उठो और डैडी के सामने जाके बैठो, आज वो बाल बनाएंगे नूर के। नूर इसके सामने से फौरन उठ गई, जबकि हर ने थोड़ा आगे झुककर बदर के आगे से लैपटॉप घसीटा और साइड में रख दिया। अब लैपटॉप की जगह नूर मज़े से बदर की जानिब पुष्ट किए बैठी थी और बदर का फक हुआ चेहरा देखने लायक था। यार मुझे नहीं आते बाल बांधना, मैं सिर्फ हेयर बैंड लगा दूंगा। इसने ब्रश को मुंह के अजीब जाविये बनाते हुए थामा। कोई नहीं, सोते वक्त बाल बांधने चाहिए, और माशाल्लाह से मेरी नूर के बाल भी मुझ पर गए हैं, एकदम लंबे। वो बेड से उठती और सोफों पर पड़े शॉपिंग बैग्स तक गई। सानिया के साथ की गई शॉपिंग अब तक वहीं पड़ी थी। हाँ, चुड़ैलों जैसे। बदर ने ब्रश फेरते मुंह में बड़बड़ाहट की। मुझे सब सुनाई दे रहा है, और तुम क्या अब नूर के बालों पर भी तंज करोगे? बदर ने इसके इस तरह बात पकड़ने पर मुंह फैलाए देखा। बात पकड़ना कोई तुमसे सीखे, और बाल ही तो बांधने हैं, बांध दूंगा। हरम जोड़ा निकाल कर देखने लगी और बदर सोचने लगा, बोल तो दिया है लेकिन अब बांधूंगा कैसे? नूर, डैडू आपकी पोनी टेल बना दें, अच्छी होती है ना? इसने आसानी पैदा कर दी, जबकि नूर ने नफी में गर्दन हिलाई। वहाँ सोफे के साथ खड़ी हरम भी हंस पड़ी। नो डैडी, नोनो के ब्रेड बनाए ना। हरम की हंसी और नूर की फरमाइश, अब तो करना ही था, मगर वो बनाएगा कैसे? ये काम तो कभी इसने हरम के लिए भी नहीं किया। हालांकि फ्यूचर गर्ल्स में इसने यही शामिल कर रखा था। शुक्र ही है जो मौका नहीं मिला, और अब तो हरम हाथ भी न लगाने दे। बनाओ बनाओ, हाथ चलाओ, बोलना तो बहुत आता है डैडी भी की जान। इसने बदर की नकल उतारते हुए कहा और जोड़ा लिए ड्रेसिंग के सामने आई। ज़्यादा ना बोलो, उठ के आ गया ना तो तुमने भूल जाना है। और बदर का ये तीर तो हमेशा की तरह निशाने पर लग चुका था। हर ने गुस्से से जोड़ा ड्रेसिंग पर ही रखा और बाथरूम में घुस गई। जब देखो बेहुदा बातें, बेशर्म इंसान। मुंह में मिनमनाती वो बदर को मुस्कुराने पर मजबूर कर गई। चलो जी, नूर की ममा तो गई, अब इन बालों को कैसे बांधूं? बोलते हुए इसकी नज़र लैपटॉप पर गई और फिर अगले ही लम्हे वो खुशी से चहकते चेहरे के साथ कुछ टाइप करने लगा। नूर ने स्क्रीन में झांका, वहाँ बेशुमार हेयर स्टाइल्स की वीडियो स्क्रीन पर दिख रही थी। अब बनाएंगे डैडी भी नोनो का प्यारा सा हेयर स्टाइल। इसकी बात पर नूर ने मज़े से सर हिलाया और वापस से सीधी होकर बैठ गई। इसे कहते हैं मौके पर चौका। अब मेरी जानम ने रोने वाली शक्ल ना बना दी तो कहना। अब वह फ़ख्री अंदाज में वीडियो को देखते हुए अमल दोहरा रहा था। सादी चोटी थी जो अब तकमील तक पहुंचने वाली थी, और बदर के चेहरे की चमक यकीनन हरम को जलाने के लिए काफ़ी थी। कुछ देर बाद हरम बाहर निकली तो इसकी चालाकी देखती ही रह गई। देखो बांध लिए बारों, इतनी परफेक्शन तो तुम्हारे हाथ में भी नहीं होगी। वो आईब्रो झुकाते हुए हरम से कहने लगा। नूर उठी और शीशे के सामने स्टूल पर जाकर बैठ गई, क्योंकि ड्रेसिंग ऊंची थी और नूर का कद छोटा। मामा मामा, वो दाएं बाएं घूमकर अपनी नन्ही चोटी देख रही थी, जो बदर ने देखकर बड़ी मुहारत से बांधी थी। शुरू से शेर ही थी। बदर को मुंह चढ़ाती और ड्रेसिंग पर रखा ड्रेस उठाए कबट तक बढ़ गई। और तुम बस मुझसे जेलस होती रहना, कैसा ज़माना आ गया है, औरतें भी अपने शोहर से ही चलेंगी। चिख चिख, इसने अफसोस से कहा। हर ने कनखियों से देखा, ड्रामेबाज इंसान। भाभी भाभी, सानिया हरम को आवाज़ से देती हुई कमरे में दाखिल हुई। खैरियत, तुम्हें इतनी रात को डरने का क्यों शौक उठ गया? बदर का तंज सानिया के तो सर पर से गुजर गया, जबकि हरम के समझ आया तो सख्ती से लब भींच गई। अब इस शख्स के मुंह कौन लगे? तुम बोलो सानिया, क्या काम है? कोई काम नहीं है, पूछने आई हूँ। आपने ड्रेस ट्राई किया? वहाँ भी नहीं किया था, अब कर ले। ये ना हो फिर एंड टाइम पर कोई मसला खड़ा हो जाए। कौन सा ड्रेस? बदर ने सोचा। वही जो वो अभी कमरे में लेकर घूम रही थी। नूर ग्लास लबों से लगाई आहिस्ता आहिस्ता घूंघ भर रही थी।
जबकि आंखें सामने खड़ी हरम और सानिया पर थीं। इसकी ज़रूरत नहीं सानिया, मैंने चेक करके ही लिया था, वो वजाहत देती जब सानिया ने बात काटी। भाभी प्लीज़ प्लीज़, हरम ने सर हिलाए देखा क्या बच्चों की तरह जिद थी। प्लीज़ भाभी प्लीज़। वो सानिया को देख रही थी। जब ग्लास पकड़ी नूर ने भी सानिया की बात दोहराई और वापस ग्लास लबों से लगा लिया। वो तीनों नूर की बात पर एक साथ हंसे थे। ले अब तो आपकी बच्ची ने भी कह दिया, चले चले बहाने नहीं। इसने हरम को पकड़ते बाथरूम में किया। अच्छा ठीक है आती हूँ। वो हार मानती हुई ड्रेस को लेकर बाथरूम की तरफ चल दी। भाभी जल्दी आ जाएं अब, सानिया ने मानी खेज अंदाज में बदर को देखते हुए कहा, जो गाहे बगाहे नजरें दरवाजे पर ही कर रहा था। सानिया की बात पर जल्दी से लैपटॉप पर नजरें जमाई। ओह मुझे नहीं देखना। भाभी आ भी जाए। वो आ क्यों नहीं रही थी। भाभी आ जाए ना। दूध का गिलास बदर को देती नूर ने दोबारा सानिया की बात दोहराई थी। सब जानती हूँ बच्चे, नकल उतार रही हो ना आंटी की। हाँ, सानिया के कहने पर वो मुंह पर हाथ रख के हंसी। बदर ने एक नज़र नूर को देखा। वो बिल्कुल हरम की तरह थी। इसकी आंखें, ये नकूश, इसकी बातें, इसकी हरकतें और इसकी ये हंसी, सब कुछ हरम की तरह ही था। मगर दोनों मेरी हैं, जानम भी और जान भी। क्लिक की आवाज़ पर तीनों ने एक साथ नज़रें दरवाजे पर कर ली। बदर ने अपना दिल टटोला। अभी तो सलामत ही था, बाद इसको देखने के भी रहेगा या नहीं पता नहीं। दरवाज़ा आहिस्ता से खुला जब बदर ने ना जाने क्यों निगाहें वहाँ से हटा ली और लैपटॉप बंद किए उठ गया। वो देख सकता था इसके गुलाबी एड़ियों वाले सफ़ेद पैर जो किसी भी जूते चप्पल से पाक थे, और पैर के ज़रा ऊपर वो सुर्ख रंग का जोड़ा। वाह भाभी, मैंने कहा था ना आप पर यह बहुत जचेगा, माशाल्लाह नज़र ना लगे। सानिया की आवाज़ सुनाई दी मगर वो नहीं पलटा, बल्कि टेबल के पास खड़ा लैपटॉप पकड़े न जाने क्या करना चाहता था। मम्मा प्रीटी लग रही है ना, हरम ने प्यार से इसे देखा। शुक्रिया। तब ही कमरे में रिंगटोन की आवाज़ गूंजी। सानिया ने शर्मा कर इजाज़त मांगी। बदर ने अब भी ना देखा। हरम ने सांस भरी और ड्रेसिंग की जानिब नज़र घुमाई। बदर की पुश्त साफ दिखाई दे रही थी। वो देखना नहीं चाहता या फिर ऐसे ही। खैर मुझे क्या। हरम ने सर झटकते नूर को सर हिलाकर ओके का साइन दिया और फिर बाथरूम की जानिब मुड़ी। वो अंदर कदम ही रख रही थी जब पीछे से हाथ खींचा गया। एक पल के लिए हरम का दिल थम गया। खैर, यूं ही जाने की इजाज़त किसने दी है? बदर की भारी आवाज़ कमरे में गूंजती हुई महसूस हुई थी। हरम का हाथ किसी डोरी की तरह बदर और इसके दरमियान हायल था। जबकि वो एक लंबी सांस भर के पीछे मुड़ी। बदर अब इसी को देख रहा था। मेरा हाथ छोड़ो। इसकी सुर्ख लंबी मैक्सी जो पांव तक आ रही थी, खुले बाल जो सिर्फ एक कैचर से टिके थे, मेकअप से पाक निखरा निखरा चेहरा, घनी पलकों के साए में बैठे ये गहरे नैन, और फिर वो लब। क्या वो कुछ कह रही थी मगर बदर ने नहीं सुना था। बदर आफंदी, मेरा हाथ छोड़िए। अब की बार इसने ऊंचा बोला, जिस पर वो होश में आया मगर गिरफ्त ढीली ना की। फिर एक नज़र सामने खड़ी नूर को देखा जो अपनी माँ की आवाज़ पर साकित होकर इन दोनों को देख रही थी। शायद इसे समझ ना आई थी कि वो लोग कोई प्यार से बात नहीं कर रहे। बच्चों पर माँ बाप के दरमियान हुई लड़ाई का कभी अच्छा असर नहीं पड़ता। नूर, आप बेड पर जाओ और सोफ़ों की तरफ मुंह करके सो जाओ। गो बेबी। बदर की आवाज़ पर नूर ने सर हिलाया और हाथ पीछे बांधती बार बार इन दोनों की तरफ देखते हुए बेड तक चल दी। बदर की गिरफ्त में इसकी कलाई मछली थी मगर इसने ना छोड़ा। जब बदर ने नूर की तरफ से तसल्ली कर ली तो वो वापस चेहरा हरम की जानिब मोड़ा जिसने तेवरी चढ़ा रखी थी। नूर की अब इन दोनों की जानिब पुश्त थी जबकि वो आंखें मीच कर सोने की कोशिश में थी। छोड़ो मेरा हाथ।
اس کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے۔ بدر نے اسے اپنے ساتھ لگا کے اس کا چہرہ سامنے شیشے کی جانب کیا۔ حرم، اس کی آواز حرم کو بہت قریب سے سنائی دی۔ سامنے تو دیکھو۔ بدر کے کہنے پر آنکھیں اٹھائی تو ایک پل کے لیے وہ بھی ٹھہر سی گئی۔ وہ بالکل اس کے پیچھے کھڑا تھا، اس طرح کہ وہ دونوں ایک ہی وجود لگ رہے تھے۔ بدر کا ہاتھ اب اس کے گرد حصار باندھے ہوئے تھا۔ بدر کا رنگ حرم سے تھوڑا سانولا تھا۔ اگر یہ کہیں کہ وہ ٹال، ڈارک اینڈ ہینڈسم ہے تو غلط نہ ہوگا۔ یونیورسٹی میں بھی اکثر لوگ اسے یہی لقب سے نوازتے تھے، سوائے حرم کے۔ رونا نہیں حرم، اس کی آنکھوں میں جھلکتی نمی دیکھ کر وہ بول پڑا، جبکہ حرم اس کی دھڑکن سنتی اپنی سانسیں روکنے میں لگی تھی۔ کتنے اچھے لگتے ہیں نا ہم دونوں ساتھ، مگر افسوس تم ہمیں ساتھ دیکھنا تک نہیں چاہتی، اور پھر ماشاءاللہ قسمت بھی ایک ہونے نہیں دے رہی۔ انگلیوں کو اس کے ہاتھ کی انگلیوں میں پھنسا لیا گیا تھا۔ تم اپنے گناہ میرے سر نہ ڈالو مسٹر بدر، یاد رکھو یہ سب اس 1 سال کا ہی نتیجہ ہے جو مجھے تمہارے ہجر میں گزارنا پڑا تھا، جب تم مجھے اور میرے اندر پلتے وجود کی خبر بھی لینا بھول گئے تھے، جب تم مجھے اکیلا چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ حرم کی ایک تلخ سی مسکراہٹ شیشے میں بنتے عکس پر ابھری۔ بدر نے آنکھیں بند کیں اور ایک لمبی سانس اندر کھینچی۔ تم جذباتی ہو حرم، اس لیے تمہیں آج تک کچھ نہیں بتایا، اور افسوس کہ تم نے پھر مجھے بے گناہ کو بھی کبھی نہیں بخشا۔ حرم نے اس ظالم بے گناہ کا چہرہ دیکھنا چاہا جو سیاہ بالوں میں چھپا ہونے کے باعث دیکھ نہ سکی۔ میں جذباتی ہی صحیح، مگر تمہیں بخشوں گی نہیں بدر۔ میں ان لڑکیوں میں سے نہیں ہوں جو پہلے عزتیں سہ لیتی ہیں اور پھر بآسانی سب معاف کر دیتی ہیں۔ میں نہیں بھول سکتی سب، پھر چاہے تم بے گناہ ہی کیوں نہ ہو۔ بدر نے چہرہ اٹھا کے اس پتھر دل کو دیکھا جو شاید اتنی سنگ دل اب ہی ہوئی تھی۔ شاید وہ ٹھیک کہتی ہے، اس 1 سال نے حرم کو بے حس بنا ڈالا تھا۔ خیر تم پریشان نہ ہو، اس قربت سے صبح ہی تو کہہ چکا ہوں کہ تمہیں اب مناؤں گا نہیں۔ بدر کی مسکراہٹ نے اس کے دل پر بہت زور سے وار کیا تھا۔ نہ جانے کیا تھا اس لہجے میں جو دل کو چبھ گیا تھا۔ بدر افندی مر تو جائے گا حرم، مگر اب اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اب کبھی مناؤں گا نہیں تمہیں۔ ایک آخری بار اسے جی بھر کے دیکھ کر وہ یکدم دور ہو گیا۔ حرم نے نظریں نیچے کر کے اپنا ہاتھ دیکھا جو اب اس کی گرفت سے آزاد تھا، پھر خود کو کمپوز کرتی سانس خارج کی اور کچھ بولے بغیر باتھ روم کی جانب چل دی۔ جب بدر کی ایک آخری آواز آئی، میں دوسرے کمرے میں جا رہا ہوں، نور سو گئی ہے، تم بھی آرام کرو۔ وہ یوں ہی ساکت کھڑی رہی۔ کمرے کا دروازہ کھلا اور کھٹ سے بند بھی ہو گیا۔ اسے ایسا کیوں لگا جیسے بدر اس پر ہنس کر گیا ہو، اس کی تذلیل ہوئی ہو جیسے۔ حرم تیزی سے باتھ روم میں گھس گئی، کپڑے چینج کیے اور باتھ روم میں لگے بڑے سے آئینے کے سامنے کھڑی منہ پر پانی ڈالنے لگی۔ پانی کی چھینٹیں چہرے سے ٹکرا کر آس پاس گرتی جا رہی تھی۔ اندازہ لگانا مشکل تھا کہ وہ رو رہی ہے یا یہ صرف پانی کی چند بوندیں ہیں جو پلکوں تلے گر رہی ہیں۔ اس نے آنکھیں کھولی جو سرخی مائل رنگ میں ڈھل چکی تھی۔ شیشے میں اپنا بھیگا چہرہ دیکھتی دیکھتی وہ وقت میں بہت پیچھے چلی گئی۔ اب شیشے میں سے 6 سال پرانی حرم کا چہرہ ابھرتا محسوس ہوا۔ سب کچھ بدلا اور وقت پیچھے جا کر یونیورسٹی کے باتھ روم میں رک گیا، جہاں حرم کھڑی روتی ہوئی اپنے چہرے پر پانی مار رہی تھی۔ چہرے کے گرد لپٹا اسٹالر بھی بھیگ رہا تھا۔ وہ اس وقت کوٹ میں ملبوس تھی۔ پانی بہنے کی آواز زیادہ تیز تھی یا حرم کے آنسو رفتار سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ حرم دروازہ کھولو یار، اس طرح مت کرو۔ دروازے کے پار کھڑا بدر کب سے اسے پکار رہا تھا، مگر وہ بس روئے چلی جا رہی تھی۔ آج مرتضیٰ بیگ، جس سے حرم کو یک طرفہ محبت ہو چلی تھی، اس کی شادی تھی۔ تقریباً پوری یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کو مدعو کیا گیا تھا۔ آخر وہ ایک کامیاب بزنس مین جو بن چکا تھا۔ حرم پلیز یوں مت تڑپاؤ۔
اس نے نل بند کیا اور دروازہ ان لاک کر کے دیوار کے ساتھ نیچے بیٹھتی چلی گئی۔ بدر تیزی سے اندر آیا۔ وہ اس وقت بھی ٹین ایج اسٹوڈنٹ کی طرح پینٹ پر پولو کی شرٹ پہنے ہوئے تھا، جبکہ کندھے پر لٹکا بیگ سائڈ میں پھینک چکا تھا۔ حرم یہ کیا حال بنا لیا ہے؟ بدر اس کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ اس کا دل کٹ کر رہ گیا تھا۔ حرم کو یوں روتا دیکھ وہ تو سب جانتا تھا نا، یہ بھی کہ میں حرم صدیقی جس نے آج تک کسی کو دیکھنا گوارا نہیں کیا تھا، وہ اس سے کس قدر محبت کرنے لگی ہے۔ پھر بھی اس نے ایک بار بھی میرا نہ سوچا، اور اس نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہتے ہوئے بدر کو مزید تڑپا دیا۔ حرم بس ایک پل لگے گا صبر آنے میں، بس اس ایک پل کے آنے تک خود کو سنبھال لو، برداشت کر لو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ بدر نے حرم کا ہاتھ پکڑنا چاہا، مگر وہ بھی اپنے نام کی ایک تھی۔ ہاتھ اٹھا کر ہی اسے دور رہنے کا اشارہ کیا۔ نہیں، مگر یوں جو تم اپنے دل کو توڑ لیا اس سے نامحرم کے لیے، کیا وہ ٹھیک ہے حرم؟ بدر کے الفاظ وہ کرب سے آنکھیں بند کر گئی۔ ہاں، بس یہی تو گناہ ہو گیا ہے مجھ سے، بس یہی گناہ ہو گیا ہے مجھ سے۔ وہ روتے ہوئے سر گھٹنوں میں چھپا گئی۔ کاش تم نے کبھی میری محبت کو دیکھا ہوتا۔ اپنا محبت نامہ اس وقت بند رکھنا بدر، میرا سر پھٹ رہا ہے درد سے۔ بدر تلخی سے مسکرا دیا۔ تمہیں اپنا درد دکھائی دینے لگا، اور میرے درد کا کیا؟ تمہاری محبت میں تمہیں مل جائے اور میری محبت کا کیا؟ تمہیں اپنا محبوب عزیز تر اور مجھے میرا نہیں ہوگا کیا؟ محبت میں انسان اندھا نہیں ہوتا، ڈھیٹ بن جاتا ہے۔ اور حرم وہ بیگ اٹھائے کھڑا ہوا۔ حرم نے آہستگی سے جھکا ہوا سر اٹھایا اور بھیگی آنکھوں سے اس کے جوتوں کی جانب دیکھا۔ اب میں بھی تمہیں ڈھیٹ بن کر دکھاؤں گا، اپنی محبت کو پا کر دکھاؤں گا میں تمہیں، کیونکہ بدر حرم سے میں ناراض تو ہو سکتا ہوں مگر کبھی دور نہیں رہ سکتا۔ وہ بول کر چلتا چلا گیا اور حرم کو وہ آواز بھی خود سے دور جاتی محسوس ہوئی۔ ایک آخری بار منہ پر پانی کا چھینٹا پڑا اور ماضی کا وہ دھندلا سا منظر مکمل غائب ہو گیا۔ اس وقت وہ بدر آفندی کے گھر میں تھی، اس کمرے کے باتھ روم میں، شیشے کے سامنے کھڑی، پانی سے بہتا نل یوں ہی کھلا ہوا تھا۔ وہ سانس بھر کر رہ گئی۔ نہ جانے تم کیا چاہتے ہو بدر، میں آج تک شاید تمہیں نہیں سمجھ سکی۔ حرم، تم مجھے کبھی سمجھنا ہی نہیں چاہتی۔ تب ہی بدر کی ڈوبتی ہوئی آواز اس کے کانوں میں گونجی۔ کیا واقعی میں وہ اسے کبھی نہیں سمجھ سکی؟ کیا بدر سچ کہہ رہا ہے کہ وہ اس کو پچھتاتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہتا، اس لیے اب تک کچھ نہیں بتایا؟ حیا نے ہاتھ بڑھا کے، مگر ایسا بھی کیا ہے جو میں پچھتاؤں گی؟ چھوڑ کر تو وہ گیا تھا نا، اور میں نے تو سب بھلا کر نئی زندگی شروع کی تھی، سب بھلا کر خود کو اس کا کر دیا تھا۔ وہ تو بس چلا گیا، بھلے سے بتا کر ہی چلا جاتا۔ وہ شیشے میں دیکھ روتی ہوئی کہہ رہی تھی۔ پھر کچھ پل لگا کر اس نے خود کو پرسکون کرنا چاہا، آنسو روکے اور پھر آستین سے منہ پر رگڑتی باہر کو چل دی۔ وہ کمرے میں کہیں بھی نہیں تھا۔ ہر نور کے پاس جا بیٹھی جو ہنوز یوں ہی سو رہی تھی۔ اس کے سر پر دھیرے سے پیار کرتے حرم نے نور کو صحیح سے بیڈ پر لٹایا اور کمبل ڈال دیا۔ اگرچہ کراچی میں سردی تو نہ تھی، مگر کمرے کے اے سی کو دیکھتے ہوئے اس نے نور کو کمفرٹر میں لپیٹ دیا۔ پھر اٹھی، سائڈ ٹیبل سے گلاس اٹھایا، سر پر دوپٹہ جماتے نیچے کو چل دی، جہاں چند ایک لائٹس آن ہونے کی وجہ سے نیم اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ اس نے اسٹڈی روم کی طرف جاتے ہوئے باہر سے جھانکا، جو صاف نظر آ رہا تھا، یعنی بدر اوپر والے کمرے میں ہے۔ پھر سر جھٹکتی وہ گلاس کچن میں دھوپ کے رکھ آئی کہ اس کو یوں گندا گلاس صاف ستھرے کچن میں رکھ دینا گوارا نہیں گزرا۔ پھر وہ تھکان زدہ سی اوپر کو جانے لگی۔ ایک سیڑھی میں دوسری، پھر تیسری، جب نیچے بنے ایک کمرے سے کچھ سنائی دیا۔ یہ زارا اور اس کی امی شاید ساتھ بیٹھی گفتگو میں مصروف تھی۔ وہ نظر انداز کرتی اوپر کو جانے کے لیے بڑھنا ہی لگی تھی جب سلمہ بیگ کی آواز سماعتوں سے ٹکرائی۔
بیٹا میں نے یہ کب کہا کہ تم بری ہو؟ میں تو بس یہ کہتی ہوں کہ اس کے جیسے بننے کی کوشش کرو۔ کیا پتہ اس طرح بدر تمہارے بارے میں سوچنا شروع ہوگا۔ ویسے ہی جب آپا ہی نہیں چاہتی تو ان دونوں کا رشتہ زیادہ دیر نہیں ٹکے گا۔ وہ الٹے قدم ایک سیڑھی مزید نیچے اتری۔ امی آپ کو صرف خوش فہمی ہی ہے، یہ سب ہونا ہوتا تو بہت پہلے ہو جاتا۔ وہ اپنی بچی اور بیوی کو کبھی نہیں چھوڑے گا۔ دوسری سیڑھی بھی عبور ہو گئی۔ حرم کا دل بچی کے نام پر مٹھیوں میں جکڑ گیا تھا۔ نہیں، وہ خود کے حق کی پرواہ نہیں کرتی، مگر نور کا حق نہیں لینے دے گی۔ نور کو تو وہ کبھی نہیں چھوڑے گا۔ اب اتنا تو تم کر ہی سکتی ہو نا۔ امی حرم نور کو نہیں چھوڑے گی، اور اس وجہ سے بدر کبھی حرم سے دور نہیں ہوگا۔ آپ مجھے بخش دیں، جب وہ مان جائے تو بتا دینا، مگر میرا موازنہ بھی نہ کریں حرم سے، وہ شاید جھنجھلائے ہوئے انداز میں کہہ رہی تھی۔ حرم شوق میں تھی جب دروازے کھلنے کی آواز آئی۔ شاید کوئی باہر نکلا تھا۔ اس کا ایک پیر آخری سیڑھی پر تھا، جبکہ ایک اوپر۔ امی کو نہ جانے کب سمجھ آئے گا، ہر وقت ایک ہی بات، حرم کو دیکھو، ایسے کرو، یہ نہ کرو۔ اف۔ نیلا سلیپنگ گاؤن پہنے، ہاتھ میں فون پکڑی بڑبڑاتی ہوئی زارا کمرے سے باہر آئی۔ وہ شاید باہر جانے کا ارادہ رکھتی تھی جب نظر حرم پر پڑی۔ اوہ، وہ بیزاری اور غصے کے تاثرات لیے واپس پلٹ گئی۔ حرم نے پھر پیر کی بیڑیاں کھولی اور فوراً اوپر کی جانب چل دی۔ نہ جانے کیسی ماں ہے دوسرے کے لیے اپنی بچی کو ڈی گریڈ کرنا، اس طرح تو وہ ہمیشہ حرم سے نفرت ہی کرے گی۔ وہ کمرے تک آئی، پھر دائیں جانب دیکھا جہاں کمرہ روشن تھا، یعنی بدر جاگ رہا ہے۔ اس نے آہ بھر کے قدم اندر بڑھائے، اور جب پیچھے سے پیروں کی چاپ سنائی دی اور منہ سے آتی سیٹی کی آواز، وہ بیزار سی آنکھیں بند کر کے اندر آئی اور پلٹ کے دروازہ بند کر دیا۔ بند کرتے ہوئے وہ دیکھ سکتی تھی زارا کا بھائی خضر اوپر کو ہی آ رہا ہے۔ پھر حرم نے نہ چاہتے ہوئے بھی اندر سے دروازہ لاک کر دیا اور بیڈ پر آ کر لیٹ گئی۔ اب کمرے میں صرف نیم اندھیرا تھا، کھڑکی کے آگے ڈلے پردے لہرا رہے تھے۔ یوں ہی دیکھتے دیکھتے حرم کی آنکھ لگ گئی۔ وہ زیادہ دیر ذہن کو الجھا نہ سکی۔ رات کا کوئی پہر تھا جب نور کو غنودگی میں رونے کی آواز سنائی دی۔ پھر خود پر ہاتھ چلتے محسوس ہوئے۔ ننھے ہاتھ حرم کو جھنجھوڑ رہے تھے۔ وہ نیم دراز آنکھیں کھول کر دیکھنے لگی تو واضح ہوا نور بیٹھی رو رہی ہے۔ حرم کرنٹ کھا کر اٹھ بیٹھی۔ کیا ہوا نور، رو کیوں رہی ہو؟ بس چپ، کیا ہوا؟ اس نے گھبرا کر نور کو گلے سے لگایا۔ اچھی خاصی تو سوئی تھی۔ ماما، ڈیڈی، وہ سو سو کرتی بول رہی تھی۔ تب حرم کو سمجھ آیا وہ بدر کو بلا رہی ہے۔ ماما ہے نا نور کے پاس، سو جاؤ، ڈیڈو کو کام ہے نا، چلو۔ نور نے اس کی بات پر نفی میں سر ہلایا، یعنی نور ایسے نہیں مانے گی۔ اف، اب کیا وہ اس کے پاس جائے گی؟ اچھا نہ رونا تو بند کرو، میں بلاتی ہوں، آپ یہیں بیٹھو۔ اس کو پیار کرتی وہ لائٹ آن کر کے باہر نکل گئی۔ انگلیاں مڑوڑتی وہ بدر کے دروازے کے سامنے تھی۔ اس نے ہاتھ بڑھایا، پھر روک کر واپس نیچے کر لیا۔ یہ سب اتنا مشکل کیوں تھا؟ اوپر سے اسے نور کی بھی پریشانی ستا رہی تھی۔ اس نے گہرا سانس بھرتے خود کو کمپوز کیا، پھر ہمت جمع کرتی بالآخر دروازہ کھٹکھٹا ہی دیا۔ ہر سو سناٹا تھا، سب سو رہے تھے اور رات کافی گہری ہو گئی تھی۔ البتہ فجر ہونے میں ابھی کافی وقت تھا۔ وہ کیا کر رہا ہے اندر؟ کھڑکی میں سے پہلے جیسی روشنی جلتی نظر آ رہی تھی۔ کیا مطلب، وہ جب سے سویا نہیں تھا کیا؟ یا شاید کام کرتے کرتے سو گیا؟ کھڑکی سے جھانک لوں کیا، لیکن عجیب نہ لگے؟ وہ خود سے بول رہی تھی جب کمرے سے نور کی دھیمی آواز آئی، ماما، ڈیڈی۔ حرم نے منہ بنا کر لب کھینچے۔ بول تو ایسی رہی ہے جیسے کوئی چیز چاہیے ہو۔
मामा डैडी। इसने चिढ़ के नूर की नकल उतारी थी। फिर एक बार फिर जोर से दरवाज़ा धड़ धड़ कर डाला। बदर, नूर बुला रही है। आखिरकार इसने बोल ही डाला। वो बेचैनी से आगे तो कभी पीछे अपने कमरे की जानिब देखती कि कहीं नूर बाहर चलती ना आ जाए। तब ही दरवाज़ा खुला। हरम जो पीछे देख रही थी एक पल के लिए जम गई। कितना ऑकवर्ड लग रहा है, पहले कमरे से निकाला और अब बुला रही हो। लेकिन कोई नहीं, नूर के लिए कुछ भी। वो सांस छोड़ती हुई इसकी जानी मुड़ी और नज़रें चौखट पर कर ली। वो इसे देख ना रही थी, नज़रें इधर उधर बहक रही थी। वो नूर रोने लगी थी अचानक उठकर, और तुम्हें बुला रही है तो थोड़ी देर के लिए तुम चल लो। हरम बोलकर फौरन उठ गई। पीछे से दरवाज़ा बंद करने की आवाज़ और फिर चिल्लने की चाप महसूस होने लगी। कुछ अजीब था इस पूरे मंजर में जो इसने महसूस किया, मगर क्या था जो गैर ज़रूरी था इस पूरे मंजर में। वह कमरे में आई तो नूर ने इसके पीछे नज़रों से टटोला। फिर वह मुस्कुराने लगी, मतलब वो पीछे ही खड़ा था। हरम पीछे मुड़े बगैर फुर्ती से बाथरूम में घुस गई। बदर ने मुस्कुराकर नूर को देखा, फिर बिल्कुल कल की तरह ही इसे सीने पर लेटाकर सुलाने लगा। नूर ने हमेशा की तरह नन्हे हाथों से इसके चेहरे को छुआ, लेकिन फिर वो चौंक कर सर उठाए बदर को देखने लगी। सो जाओ नूर, डैडी है ना, इसने हद दर्जा धीमी और नढाल आवाज़ में कहा। नूर ने आंखें पटपटाई और एक बार फिर अपने डैडी के चेहरे को छुआ। क्या हुआ डैडी? बदर ने बामुश्किल मुस्कुराकर गर्दन नफी में हिलाई और इसका सर वापस नीचे अपने सीने पर रखता इसके पास से हिलाने लगा। सो जाओ डैडी की जान, सो जाओ। एक दर्द की लहर इसके चेहरे को छूकर गुजरी और बदर ने आंखें बंद कर ली। एक हाथ से लैंप लाइट ऑन की, जिसके खुलते ही कमरे की वस्त की तमाम सफ़ेद रोशनियां बुझ गईं। अब कमरे में सिर्फ लैंप की लाइट की रोशनी थी। कोई 10 से 15 मिनट बाद हरम ने बाथरूम से बाहर निकलने का फैसला कर लिया। आहिस्ता से दरवाज़ा खोला तो कमरे में नीम रोशनी पाई, जबकि वो जो बदर को जागता हुआ सोच के रुकी हुई थी वो तो नूर के लिए बज़ाहिर आराम से सो चुका था। मैं बिला वजह ही अंदर रही। वो धीमी चाप के साथ बेड के किनारे तक पहुंची। बदर का एक हाथ नूर की पुश्त पर था, जबकि दूसरा बेड से नीचे ढलका हुआ था। बदर, हरम की आवाज़ इतनी आहिस्ता थी कि बस इसी को मालूम होगा कि वो बदर को बुला रही है। हाथ मरोड़ती वो ना जाने किस कश्मकश में मुब्तला थी। बदर, नूर सो गई, इसे लेटा दो। बोलते हुए फिर चुप हो गई, क्योंकि बदर सच में सो चुका था। इसका चेहरा दूसरी जानिब ढलका हुआ था। हरम ने बिलाखिर नूर को इसके ऊपर से उठाया और गोद में लेकर जाती दूसरी जानिब लिटा दिया। फिर नज़र बहक कर वापस बदर की जानिब गई। इसका वजीह चेहरा बुझा बुझा सा लग रहा था, जबकि हाथ अब भी नीचे ढलका हुआ था, और हरम ने महसूस किया था कि वो अब तक ज़रा सा भी नहीं हिला। वो नूर को उठाकर भी ले आई। हरम कुछ गलत महसूस करके उठी और वापस इसकी जानिब खड़ी हुई। लैंप की धीमी रोशनी इसके बिखरे बालों से होते हुए नढाल वजूद पर पड़ रही थी। वो कुछ देर अटक गई और सोचती रही, शायद गहरी नींद में है। हरम आगे बढ़ी और बदर का नीचे ढलका हाथ उठाया ही था कि वो चौंक गई। इसने बढ़कर बदर के माथे को छुआ। इसका पूरा जिस्म बुखार में फूंक रहा था। हरम ने उसका हाथ मजबूती से पकड़ा और उसे पुकारा, लेकिन उसने जवाब न दिया। दिल की धड़कनें तेज होने लगीं। वो क्या करेगी? इस वक्त पूरा घर सो रहा है। बदर, तुम्हें थर्मामीटर का पता है कहाँ होगा? खुद से बड़बड़ाती वो इसका हाथ आराम से बेड पर रखती उठ खड़ी हुई। अलमारी खोली, दराजें छानने लगी। इसका सफ़ेद मलमल का स्कार्फ एक कंधे पर ढला फिसलते जा रहा था। हाथ तेज़ी से चल रहे थे। इसने यहीं कहीं वो बॉक्स देखा था, किसी दराज में देखा था फर्स्ट एड बॉक्स, मगर कहाँ? फिर याद आया
साइड टेबल पर रख दिया था ना वो जल्दी से वापस बदर की जानिब आई। घुटनों के बल बैठती दराज खोली तो वो बॉक्स सामने ही नज़र रखा आ गया। दुपट्टा अब ढलक कर फर्श पर गिर गया था। वो थर्मामीटर लेकर उठी और टेम्परेचर चेक करने लगी। 103। या अल्लाह, इतना तेज़। थर्मामीटर वापस टेबल पर रखती वो टेंशन में आ गई थी। दराज खुली ही थी, साथ दुपट्टा और फर्स्ट एड बॉक्स पड़ा था। वो बदर के बराबर में एक पैर मोड़े दूसरा नीचे लटकाए इसका हाथ पकड़ी बैठी थी। क्या करूं, वो दवा भी कैसे दूं? तुम तो उठ ही नहीं रहे। इसके ज़रा से बुखार पर हरम की सारी नाराज़गी, शिकवे सब पसे पुष्ट डल गए थे। याद रहा तो बस कि बदर बीमार हो गया है और बुखार कितना ख़तरनाक हो सकता है ये वो अच्छे से जानती थी। तेज़ बुखार बहुत सी चीज़ें डैमेज कर देता है, यहाँ तक कि दिमाग पर पहुँचे तो दिमाग की रगें भी फटने का शुबा होता है। हरम ने अब गौर किया, इसने अब तक अपना सुबह से पहना सूट भी ना उतारा था। ब्लैक पैंट पर पहनी वाइट शर्ट जिसके ऊपरी 2 बटन खुले हुए थे। सिर्फ स्याह कोट था जो इस वक्त ना था। हरम यूं ही देख रही थी जब हाथ में पकड़ा बदर का हाथ हरकत किया और इसने सर को भी हल्की सी जुम्बिश दी। हरम बेताबी से आगे हुई, इसे पुकारा मगर वो तो बुखार में चल रहा था। शायद दिमाग गनूदगी में था। धीमी रोशनी में इसके बुझे बुझे से चेहरे पर गौर किया तो हल्की मूंछों तले लब हिल रहे थे। वो बस गनूदगी में कुछ बोल रहा था। जिस्म से गरम गरम भभौके निकल रहे थे। हरम के चेहरे पर इसे देख देख कर परेशानी पड़ रही थी। रात के इस पहर वो किसको बुलाए भी कैसे? ठंडे पानी की पट्टियाँ, हाँ ये इसकी अब तक याद क्यों ना आया। शायद वो कुछ ज़्यादा ही परेशान हो गई थी जब ही इतनी आम सी बात याद ना रही। जब वो नीचे जाने के लिए उठी तो बदर का पकड़ा हाथ इसे रोक गया। क्या वो उठा हुआ था? नहीं, बदर तो सो रहा था। उफ, कितनी बेबाकी की तुमने हरम। खुद को कोसती हुई पीछे देखा तो बदर पहले जैसे ही आंखें मूंदे हुए था, मतलब सोते हुए ही हाथ पकड़ा हुआ था। शुक्र का सांस लेती वो बाहर को आई। सब तरफ सन्नाटा था, हल्की हल्की रोशनियाँ थी और बाकी राहदारियों में वो नंगे पांव बगैर दुपट्टे के ही तेज़ी से किचन में गई। इसे बस जल्द अज जल्द पानी और पट्टियाँ लेकर कमरे में बदर तक पहुँचना था। इस वक्त नूर और बदर इसके मुताबिक कमरे में अकेले हैं और हरम का होना ज़रूरी है। किचन के कैबिनेट खोलकर पहले इसने प्याला निकाला, फिर फ्रिज से आइस क्यूब्स निकालकर इसमें डाले, थोड़ा पानी डाला और ले जाने लगी। फिर वो पट्टियाँ याद आई जो निचले कैबिनेट में रखी थी। खतीजा ने बताया था इसे सब कुछ कि कौन सी चीज़ कहाँ मिलेगी, मगर अभी इसकी सारी सोचें मुंतशिर हुई पड़ी थी। जहन उलझ गया था। आखिर बदर को इतना तेज़ बुखार कैसे हुआ? वो प्याला पकड़े बाहर को आई तो रास्ते से जाते खिज़र से टकराते टकराते बची। वो किस धुन चलता जा रहा था। फिर इसकी नज़र खुद पर मरकूज देखकर वो खुद को कोसती हुई ऊपर भागी। वो नी मुस्कुराहट लिए अंदर किचन में चल दिया। हरम ने ऊपर से झांक कर तसल्ली की और कमरे में गई। दुपट्टा सामने वैसे ही गिरा हुआ था। बदर और नूर इसी पोजीशन में लेटे थे। सब कुछ वैसा ही था, बस अब हरम की कैफियत दूसरी थी। इसको खुद पर गुस्सा आ रहा था। इतनी भी क्या फिक्र, मैं पागल होना कि दुपट्टा भूल गई। वैसे इसको भी नहीं आना चाहिए था, मगर नहीं, मेरी ही गलती है। मुझे खुद ख्याल रखना चाहिए। बदर तक पहुंचती वो यही सब सोच रही थी। फिर इसके पास पहले जैसी ही बैठी, इसके सामने होकर बेड पर दबाव डाला मगर वो ना उठा। हरम ने पिछली सोचे झटक कर इसका हाथ छुआ। वो अब भी बुखार से इसी तरह जल रहा था। इसने कंबल दोनों पर अच्छे से डाला जो वो अब तक ना डाल सकी थी। फिर एक सांस खारिज करती इसने भीगी पट्टी निचोड़ी और बदर की कनपट्टी पर रख दी। इसने सिसकी जैसी आवाज़ निकाली जो इतनी मध्यम थी कि बस महसूस हुई, सुनाई न दी। वो जब से बुखार में कराह रहा था और अब जलती पेशानी पर ठंडी बर्फ पट्टी। बदर ने सोते में ही हाथ की मुट्ठी बनाई तो हरम की कमीज़ का दामन मुट्ठी में आ गया। हरम ने हाथ बढ़ाया, फिर रहने दिया। वैसे भी सो रहा है,
اس نے اب وہ پہلی والی پٹی اٹھائی اور دوسری نچوڑ کے رکھ دی، دوسری سے تیسری، تیسری سے چوتھی اور پھر پانچویں، اور یہی کرتے کرتے اب اسے 1 گھنٹہ گزرنے کو تھا۔ ہاتھ سے بدر کا ماتھا چھوا تو بہت فرق پڑ چکا تھا۔ اس نے اب کی پانی بدلنے کے لیے نیچے جانے کا سوچا تو دوپٹہ بہت اچھے سے اوڑھ لیا، پھر پھرتی سے واپس آ کر آدھے گھنٹے تک واپس یہی عمل دہرایا۔ کمر جواب دے چکی تھی، مگر وہ لگی ہوئی تھی کہ کسی طرح کچھ کم ہو جائے۔ تھوڑی دیر میں ہی دور کہیں سے اذان کی آواز بھی آنے لگی تھی۔ فجر ہو گئی، پتہ ہی نہیں چلا۔ اس نے واپسی سے تھرمامیٹر لگایا، بخار چیک کیا، شکر تھا کافی بہتر ہو گیا تھا، مگر گرم اب بھی تھا۔ وہ اٹھی تو ایک پل کے لیے رک گئی۔ حرم کا ہاتھ نہ جانے کس وقت اس کے ہاتھ میں گیا تھا۔ وہ ابھی بھی پکڑتے ہی اٹھ گئی تھی، پھر جھک کے اس کا ہاتھ رکھا۔ ہلکی سی مسکراہٹ لبوں کو چھو کر گزر گئی۔ پانی کا پیالہ اٹھا کر اس نے ٹیبل پر رکھ دیا اور وضو کر آئی۔ البتہ نور کی آنکھ آج نہ کھلی تھی، شاید وہ کافی تھک گئی تھی تو حرم نے اٹھانا مناسب نہ سمجھا۔ وہ کافی چھوٹی تھی، بچوں پر زیادہ بوجھ بھی نہیں ڈالنا چاہیے۔ جو وہ کر رہے ہیں بس اس ہی میں ترمیم کریں، خود سے زبردستی مسلط نہ کریں۔ نماز ادا کرنے کے بعد وہ واپس آئی۔ اسکارف چہرے کے گرد لپٹا ہوا تھا اور اس کے چہرے پر نیند صاف نظر آ رہی تھی۔ حرم نے قرآن مجید اٹھایا اور بدر کے ساتھ بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھ گئی۔ اب اس کا رخ دروازے کی جانب تھا، جبکہ بدر اس کے دائیں جانب لیٹا تھا۔ قرآن ہاتھ میں پکڑی وہ کچھ صورتوں کی تلاوت کرنے لگی، اس طرح کہ بدر کے کانوں تک جائے، اسے شفا ملے۔ اور دیگر چیزوں کے ساتھ ساتھ قرآنی آیات میں اللہ نے شفا رکھی ہے، صرف سننے کی ہی لاکھوں برکتیں ہیں۔ بدر نے کروٹ بدلی تو حرم ٹھہری اور اس کی جانب دیکھا۔ اب اس کا ایک دایاں ہاتھ حرم کے دائیں ہاتھ کو پکڑ چکا تھا، اسے اب بھی ہلکی سردی لگ رہی تھی۔ حرم نے صورت مکمل کی، قرآن چومتی اسے ٹیبل پر رکھا، کیونکہ حرم کا ہاتھ اب بھی بدر نے پکڑ رکھا تھا۔ پھر اس نے پاس رکھی تسبیح اٹھائی اور پیر پھیلائے بدر کا ہاتھ اپنی گود میں رکھ لیا، کیونکہ چھوڑ تو وہ رہا نہیں تھا۔ اس وقت وہ کہیں سے پہلی والی کھڑوس بیوی نہیں لگ رہی تھی، جو بدر کو اپنے پاس بھی نہیں بھٹکنے دیتی تھی۔ اس وقت تو ایک اچھی بیوی بنی ہوئی تھی، حالانکہ یہ اس کی قواعد کی خلاف ورزی تھی جو اس نے خود کی تھی۔ تھوڑا اور صحیح سے ٹیک لگاتے وہ آنکھیں بند کر گئی، اس طرح کہ لیٹی ہوئی ہی لگ رہی ہو، اور سہارے کے لیے تکیہ تو کافی تھا۔ حرم کی آنکھ لگتے ہی وہ نیند میں کھو گئی۔ ایک ہاتھ اس کے ہاتھ میں پھنسا، دوسرے میں تسبیح پکڑے ہوئے اسکارف میں لپٹا چہرہ جس پر رات بھر کی تھکان تھی۔ صبح کا وقت تھا جب کمرے میں پردوں کو چیرتی ہوئی روشنی تیزی سے آ رہی تھی۔ حرم سوتے سوتے ہی سر بدر کے سر پر رکھ چکی تھی۔ نور بھی نیند میں گھومتی بدر کے پاس تھی، جبکہ پیروں پر کمبل تھا۔ کوئی 8 سے اوپر کا وقت ہو رہا تھا جب دروازہ بجا اور بامشکل بدر کی آنکھ کھلی۔ پہلے تو سر میں رات والے شدید درد کی ایک لہر دوڑی، پھر ختم ہو گئی۔ آنکھیں صحیح کھلی تو اپنے اوپر نور کی جگہ اس کے پیر رکھے پائے، اور وہ چونکا جب اس نے اپنا ہاتھ حرم کے ہاتھوں میں پایا۔ کمرے کے باہر ختیجہ تھی، جو ان دونوں کو ناشتے کے لیے بلانے آئی تھی۔ رات والے بخار سے ٹوٹتا جسم، لیکن وہ تو اب کافی سے زیادہ محسوس کر رہا تھا، اوپر سے حرم کا لفظ۔ لیکن پھر بھی ختیجہ کی آوازوں پر ترس کھاتا وہ اٹھ بیٹھا۔ تم جاؤ، ڈیڈو کو بولو بعد میں آ جائیں گے۔ اور اندازے کے عین مطابق کچی نیند والی حرم چونک کر ہڑبڑا اٹھی۔ بدر نے فوراً آنکھیں بند کر لی، مانو وہ اٹھا ہی نہ ہو۔ یا اللہ، اتنا وقت ہو گیا۔ ہاں ختیجہ، میں آتی ہوں۔ وہ اٹھ کر سیدھی ہوئی اور بدر کو دیکھا، پھر اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھا۔ بخار ختم ہونے پر تھا۔ اوہ، تو کھڑوس مسز نے ساری رات شوہر کی خدمت کی ہے۔ وہ آنکھیں موندے اس کی حرکتیں جانچ رہا تھا۔ بخار تو نہیں ہے، شکر ہے۔ ارے نور، پیر کیسے کر رکھے ہیں؟ وہ نور کے پیر بدر کے اوپر سے ہٹانے لگی، جب بدر نے اس کا ہاتھ مزید کھینچ لیا۔ اب کی بار حرم نے اسے چھڑایا، کیونکہ اسے جانا تھا۔ میرا ہاتھ اکڑا دیا ہے، پکڑے پکڑے چھوڑو اب، وہ پھسپھسا کر کہہ رہی تھی۔
जब बदर ने एक और चालाकी की और इसे खींच लिया। हरम ने बज़ाहिर सोते हुए बदर को घूरा, फिर सांस खारिज करती एक आखिरी बार इसकी पेशानी पर हाथ रखा, जिस पर बदर ने फट से आंखें खोल इसका हाथ पकड़ा और हरम की यहाँ आंखें निकल आईं। तुम जाग रहे थे? वो चौंक कर बदर की जानिब देख रही थी, जो अब भी गुलाबी बोझल हुई आंखें लिए से ही देखता था। कितना चालाक इंसान है ये, मुझे पता तक ना चलने दिया। अब अंदर ही अंदर खुश हो रहा होगा। दिल ही दिल में कहती अब वो फिर से पहली वाली हरम बन चुकी थी। बस अभी अभी जागा तुम्हारी आवाज़ पर, मगर तुम यहाँ क्या कर रही हो? बदर का इशारा अपने साथ मौजूद इस वजूद पर था, जो अब आंखें यहाँ वहाँ करके उठने लगी। ये तो कभी नहीं बता सकती कि रात को जाग कर क्या किया मैंने। पहले बताओ यहाँ कैसे आई, फिर चली जाना। बदर ने इसे उठने से रोका। इसकी इस हालत से वो जिंदगी में पहली बार लुत्फ अंदोज हो रहा था। बदर ने आईब्रो उचकाई। वो मैंने नूर को तुम्हारे ऊपर से हटा रही थी, इसने जल्दी से कहा और उठ खड़ी हुई। बदर ने आपकी आंखें छोटी करके हरम को देखा, जो एक लंबा सांस भरती स्कार्फ खोल रही थी। चेहरे पर साफ वाज़ेह था कि इसके अंदर कुछ हलचल सी मच चुकी है। हरम वहाँ से चल के वॉशरूम के दाहिने पर रुकी, फिर किन अखियों से पीछे देखा। वो अब तक इसी पर नजरें जमाए हुए था। बदर को अब की मुस्कुराता देख वो फट से वॉशरूम में घुस गई। उफ हरम, क्या ज़रूरत थी इसे पीछे मुड़ के देखने की। डाइनिंग टेबल पर आज घर के सब फर्जंद मौजूद थे। खतीजा अम्मा के साथ नाश्ता रखवा रही थी जब हरम नीचे आई और सबको सलाम किया। तुम ये क्या कर रही हो? लाओ मुझे दो। हरम ने किचन से निकलती हुई खतीजा के हाथ से ब्रेड बास्केट पकड़ी और ठीक मुमताज़ बेगम के सामने ला रखी। बदर भी नूर का हाथ थामे नीचे ही आ रहा था। नूर ने भी ममा की तरह आज पीले रंग की फ्रॉक पहनी हुई थी, जबकि बाल खुले हुए थे और सिर्फ एक क्लिप के सहारे टिके हुए थे। शायद हरम को नीचे आने की जल्दी थी, इसलिए बदर ने ही नूर को तैयार किया था, इसलिए इसको इस काम में घंटों लग गए थे। ये इसका काम है, इसे ही करने दो, हम मेहमानों से काम नहीं करवाते। इनकी आवाज़ खामोशी को चीरती हुई सबकी समातों में यूं गई कि सभी इन्हीं को देखने लगे। तुम बैठ जाओ बेटा। और मुमताज़ वो मेहमान नहीं है, मेरी बड़ी बहू है इस घर की। बदर के बोलने से पहले ही सैयद आफंदी साहब ने इनका अगला जुमला मुंह में ही बंद कर दिया। हरम ने सर हिलाया और बैठ गई, जबकि खदीजा वापस चल दी। बाजी रहने देना। सलमा बेगम ने बहन के हाथ पर दबाव डाला, जिस पर वो लब भींच कर रह गई। वो चारों आमने सामने बैठे हुए थे। ज़ारा और खिज़र ने एक दूसरे को देखा। ठीक इसी तरह सानिया और सारा ने एक दूसरे को देखा। फिर इन चारों ने एक साथ एक दूसरे को देखा। फिर सब ने कंधे उचकाए और वापस प्लेटों में झुक गईं। किसी को भी मुमताज़ बेगम की बात में दिलचस्पी ना थी। गुड मॉर्निंग डैड। बदर ने नूर को एक कुर्सी पर बिठाया और सबको देखे बगैर ही बोला, माँ सिवाय सईद साहब के, सलाम डैडी बी के डैडू। गुड मॉर्निंग एवरीवन। नूर ने भी अपना हिस्सा डालना ज़रूरी समझा। वालेकुम अस्सलाम मेरी बच्ची। जब इसके आखिरी जुमले पर सबकी हंसी के साथ साथ किसी और की हंसी भी शामिल हो गई थी। गुड मॉर्निंग चाचू की जान। ये है हमजा, बदर का छोटा भाई, जो फिल वक्त बाहर पढ़ने के लिए गया हुआ था और आज ही सानिया की शादी के सिलसिले में वापस आया। पढ़ी। नौनों के कान दुख गए यार। नूर ने मुंह बनाए कानों पर हाथ रखते हुए कहा, क्योंकि हमजा ने इसके कान के पास आकर वाकई तेज़ आवाज़ में बोला था। नूर इसे बड़ी इसलिए कहती थी क्योंकि सानिया और बदर की तरह नूर से खुद को बड़ी कहलवाता था। उफ, बातें तो देखो ज़रा इसकी। अस्सलाम वालेकुम भाभी। और ठीक है आप। इसने नूर के बाल बिगाड़ते हुए इसके बराबर वाली सीट पकड़ी। हरम मुस्कुराई। मैं ठीक, तुम कैसे हो? मैं भी आपके सामने फर्स्ट क्लास और हमेशा की तरह हैंडसम। बदर ने इसकी अदाकारी पर भवें चुकाई, जबकि हमजा दांत निकाले हंस दिया। हाँ ठीक है भाई से ज़्यादा हैंडसम बस।
اب گھورنا بند کریں۔ اس نے ہاتھ اٹھائے اور کندھے اچکائے۔ حرم ہلکا سا ہنس دی اور سر ہلائے نور کے لیے بریڈ سلائس میں جیم لگانے لگی۔ بدماش کہیں کے، بدر نے اشارے سے اسے وارن کیا کہ بیٹا ناشتے کے بعد ملو، جس پر اس نے نور کو ہائی فائیو دیا اور بدر کی گھوری کو ایسے نظر انداز کیا جیسے شہد میں ہو چینی کا دانہ۔ ثانیہ نے دور سے داد دی تو سارا کے ساتھ زارا بھی ہنس دی، جبکہ خضر کسی کو خاطر میں نہ لا کر پلیٹ کھسکا کر چلتا بنا۔ اس کا ناشتہ اتنا ہی ہوتا تھا، اب تو سب کو عادت تھی تو کوئی اس کے پیچھے سر نہیں کھپاتا تھا کہ وہ رکے۔ بس اب سب سکون کے ساتھ ناشتہ کرو، اور ممتاز بیگم کی آواز پر سب نے سر ہلا دیا۔ کیا ہوا نور، منہ کیوں بنا لیا؟ کچھ دیر بعد ثانیہ نے چائے کا سپ لیتے ہوئے کہا، جس پر سعید صاحب نے اخبار ذرا سا نیچے کر کے اسے دیکھا۔ حرم اور بدر نے بھی، جو اس کو صرف کھلانے میں لگے پڑے تھے، پھولے پھولے گلابی گال، گھنی پلکوں کے سائے میں چھپی کان سی آنکھیں نیچے کچھ ڈھونڈ رہی تھی، جبکہ لب اداسی کا عنصر لیے ڈھیلے ہوئے تھے۔ وہ ہاتھ باندھے سر جھکائے ہوئے تھی۔ کیا ہوا ڈیڈو کی جان کو، کچھ اور کھانا ہے کیا؟ بدر کے کھانے والی بات پر اس نے ہمیشہ کی طرح پہلے باپ کو افسوس سے دیکھا اور ننھا ہاتھ نزاکت سے سر پر دے مارا۔ ڈیڈو یار، ہر ٹائم کھانا نہیں ہوتا۔ اس کے اس طرح ناک پھلائے کہنے پر حرم کے ساتھ ساتھ باقی سب نے بھی اپنی ہنسی روکی۔ تو پھر کیا ہوتا ہے پرنسس؟ مجھے لگتا ہے نور کو گھومنے جانا ہے نا؟ بدر کے کہنے پر حمزہ نے منہ چلاتے ہوئے کہا۔ نو، جبکہ نور کے نو پر اس کا سارا اعتماد منہ میں رہ گیا۔ بدر نے چھوٹے بھائی کو دیکھے ہنسی اڑائی۔ پھر کیا ہوا ہے نور؟ سارا نے بھی جاننا چاہا۔ ممتاز بیگم نے ایک نظر دیکھا نور کا معصوم چہرہ، وہ ہلکا سا مسکرا دی۔ مجھے پتا ہے نور کو کیا ہوا ہے۔ حرم نے مسکراتے ہوئے نور کو دیکھا، پھر اس کا چہرہ اوپر کیا۔ نور نے زور سے آنکھیں بند کر کے کھولی اور پٹ پٹ کرتی پلکوں کی پار سے ماں کو دیکھا۔ ماما نور کو ظہر میں فجر کی قضا نماز پڑھا دیں گی، آپ خوش؟ حرم کے کہتے ہی آہستگی سے نور کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی، جبکہ سب نے چمکتی آنکھوں سے اس منظر کو دیکھا تھا۔ ماشاءاللہ، خوب جیو میری بچی، سعید صاحب نے دل سے دعا دی، جبکہ بدر نے حرم اور پھر نور کو رشک سے دیکھا۔ ممتاز بیگم کی مسکراہٹ نہ جانے کیوں مزید گہری ہو گئی۔ ان کی مسکراہٹ میں کوئی جھول نہ تھا، وہ پاک مسکراہٹ تھی۔ چلو اب جلدی سے یہ ختم کرو، اس نے نور کا سلائس آگے کیا، جس پر وہ سیدھی بیٹھ کر واپس سے کھانے لگی۔ حرم نے پیار سے اس کے بالوں پر ہاتھ پھیرا۔ واقعی تربیت ہو تو نور کے جیسی، بھائی واقعی لکی ہیں۔ حرم بھابھی نہیں، ہیرا ملا ہے آپ کو، حمزہ نے اپنائیت سے کہا، جس پر حرم کی مسکراہٹ دھیمے سے غائب ہوئی اور ممتاز بیگم کی چٹکیوں میں ایک سانس بھر کے دونوں نظریں ملائی، پھر چرا لی۔ یہ تو ہے، بدر نے دھیمے سے حمزہ کو جواب دیا اور سب ناشتہ کرنے لگے۔ دوپہر کا وقت تھا، ظہر بھی قضا ہونے کو تھی، جب حرم نے سوتی ہوئی نور کو ایک نظر دیکھا اور پھر تسلی کرتے دروازہ آہستگی سے بند کر کے نیچے جانے لگی۔ ناشتے کے بعد سے بدر نہ جانے کہاں چلا گیا تھا، شاید آفس چلا گیا ہو، مگر اس نے کچھ بتایا نہیں۔ حرم بس ایک بار اس کی طبیعت کی بھی تسلی کرنا چاہتی تھی۔ صبح بخار اتر تو گیا تھا، مگر کیا معلوم دوبارہ ہو گیا ہو۔ وہ نیچے آئی تو حال کو خالی پایا، کالج سے بھی چھٹیاں لی ہوئی تھی، اس کے پاس کوئی کام نہ تھا۔ ثانیہ، زارا اور سارا اور سلمہ بیگم بازار نکلی ہوئی تھی۔ آج کل یہی روٹین تھی ان سب کی۔ ممتاز بیگم آج گھر پر ہی تھی۔ حرم کو بھی چلنے کا کہا تھا، لیکن آج اس کا منہ اور دل دونوں ہی نہیں چاہ رہے تھے شاپنگ کے لیے، تو اس نے ثانیہ سے نہ جانے کی معذرت کر لی۔ وہ کچن میں ہی جا رہی تھی جب دروازے پر بیل ہوئی۔ حال کا سکوت ٹوٹا، جبکہ دیوار میں لگی گھڑی کی سوئیاں 3 سے آگے کا وقت دکھا رہی تھی۔ چونکہ کوئی اور تو تھا نہیں، اس لیے وہ خود ہی باہر تک چلی گئی۔ جب سامنے سے وہ چلتا ہوا اندر تک آیا
آج بھی کڑک بھوری شلوار قمیض میں ملبوس وہ کئی زمیندار سے کم نہ لگ رہا تھا۔ ایک کاندھے پر شال ڈالے، جوتیوں کی ٹک ٹک کے ساتھ وہ شان سے اندر تک آیا۔ سرمد بلوچ، حرم نے جیسے یاد کرتے ہوئے کہا۔ شاید ایسا ہی کچھ نام لیا تھا نا پرنسپل نے؟ جی، محمد سرمد بلوچ، اس نے بولتے ہوئے فوراً ہی احساس دلا دیا کہ وہ راستہ روکی ہوئی ہے۔ تو کس سے ملنا ہے آپ کو؟ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی سوال کر گئی۔ سرمد بلوچ کے عنابی لب ہلکی مسکان میں ابھرے۔ بیٹا، یہ ہمارے نئے بزنس پارٹنر ہیں سرمد بلوچ، ینگ ٹائکون۔ وہ کچھ بولتے ہی جب سعید صاحب نے سب واضح کر دیا۔ حرم ایک نظر دیکھ کر سائڈ سے نکلتی ہوئی کچن تک چل دی۔ جب اسے کچھ کھٹکا، کچھ اس طرح واضح ہوا کہ اس کا منہ کھلا رہ گیا، جیسے ذہن میں الجھی ایک گرہ کھل چکی ہو۔ وہ دروازے کی چوکھٹ تھام کر لمبا سانس بھرنے لگی، جب پیچھے سے سرمد کی آواز گونجی، جی جی، میں تو آپ کی بہو پروفیسر حرم کو بھی بہت اچھے سے جانتا ہوں، ان کے والد ہمارے ساتھ ہی تو کام کیا کرتے تھے۔ وہ کچھ اور بھی کہہ رہا تھا مگر حرم نے نہیں سنا اور دھیرے سے پیچھے مڑی۔ ہاں، یہ وہی تو چہرہ تھا، وہی جو اس کا تعقب کیا کرتا تھا۔ حرم نے اب تک پہچانا کیوں نہ تھا اسے؟ حرم کے سامنے لاؤنج کا وہ منظر دھندلا گیا جہاں سردار بلوچ سعید افندی صاحب کے ساتھ بیٹھا باتیں کر رہا تھا، بلکہ آنکھوں کے پردوں کے آگے 10 سال پہلے کا منظر لہرا گیا، جب وہ تپتی دھوپ میں کالج سے پہلی بار پیدل واپس آ رہی تھی، کیونکہ اس کے بابا آج چھوٹے بھائی کا رزلٹ لینے گئے تھے۔ بس ایک بار حرم کی اسکالرشپ آ جائے، پھر تو مجھے اس یونیورسٹی میں جانے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ وہ سفید کالج یونیفارم میں ملبوس تھی، سر پر اسکارف لپٹا تھا اور کندھے پر بیگ لٹکائے ہوئے تھی۔ جب ایک گاڑی اس کے پاس آ کر رکی، اندر بیٹھے شخص نے بغور پہلے حرم کو دیکھا، جس پر اس نے گھور کر دیکھا۔ رکو ذرا، وہ آگے بڑھنے لگی جب جوان جہان سرمد بلوچ کی آواز کانوں سے ٹکرائی۔ وہ رکی اور پھر چہرہ نے پیچھے کیا، جس پر اس نے گاڑی کو پیچھے کر کے اس کے ساتھ کیا۔ تم جاوید صدیقی کی بیٹی ہو نا حرم؟ وہ ہر لحاظ سے خوبصورت تھا، روبدار تھا۔ آس پاس جاتے لوگوں نے بغور ان دونوں کو دیکھا۔ اور آپ وہی ٹھرکی ہو نا جو روز مجھے گھور رہے ہوتے ہیں اور آج روک بھی لیا؟ حرم کی ناک پر نہ جانے کیسے غصہ آ چڑھا تھا۔ سرمد کی مسکراہٹ سمٹی تھی، پھر آنکھیں بند کر کے غصہ پیا اور واپس سے مسکراتا گاڑی سے اترا۔